अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सुबह पाकिस्तान में। हूँ आपकी मेजबान सलमा कौसर और मैं हूँ आपके साथ मोहम्मद शुएब। मैं छुप छुप के देख रहा था कि आ चुके हैं हम और आपसे हो गई है मुलाकात। गुड मॉर्निंग, मैं हूँ मोहम्मद शुएब और बात हम कर रहे हैं आज कि सुबह नाश्ते में आप लोगों ने क्या खाया। आप हमें बता सकते हैं हमारे फेसबुक पर हमने क्या खाया, ये हम आपको यहीं से बता सकते हैं। और मैंने नान खताई खाई थी, मुझे याद आ गया। और मैं लाना भूल गई, कल मैं सारी टीम के लिए लेके आऊंगी नान खताई। वादा करें इंशाल्लाह, पक्का वादा। वादा करना है और पूरा भी करना है। और हमने खाया पोरेज। वाओ, आप डाइट कर रहे हैं शुएब? नहीं, डाइट तो नहीं कर रहा, वैसे ही लेकिन पोरेज अच्छा होता है, हेल्थी, इसमें बहुत सारे और वो फाइबर डाइट, सीरियल्स आते हैं वो भी बड़े अच्छे होते हैं। लेकिन आज का मौसम कैसा है सलमा? सुबह फिर मेरे बच्चों को ठंड लग रही थी और आज मैंने फैसला किया है कि पिछले 3-4 दिन से मैं सोच रहा था ना कि फ्लू शॉट्स लगवाने, आज मैंने लगवा लेने हैं फ्लू शॉट्स। और हमने से पहले प्रोग्राम्स में डिस्कस भी करते रहे ना कि अक्टूबर नवंबर में आपको लगवा लेने चाहिए फ्लू शॉट्स। तकरीबन 80% जो आपके वायरसेस होते हैं ना, उनसे जो फ्लू वाले वायरस होते हैं उनसे आपको प्रोटेक्ट करता है और कोविड से भी समहाउ आप थोड़ा सा महफूज रहते हैं। अब तो कुछ बच्चों को कोविड वैक्सीन लगी भी है, तो डॉक्टर्स ने कहा भी कोविड वैक्सीन अगर लग गए तो भले फ्लू शॉट्स ना लगवाएं, बट स्टिल उसकी अपनी एक सिग्निफिकेंस है। और अक्टूबर इज द मंथ जिसमें फ्लू शॉट्स लगवाने होते हैं। बिलखुसूस इस्लामाबाद में वैसे भी सर्दी अब आ रही है, तो बजाय इसके बच्चे बीमार हो, बेहतर है फ्लू शॉट्स लगवा लें जहाँ जहाँ अवेलेबल हैं। और इसलिए हम बात करते हैं चूंकि ये नहीं होगा कि बिल्कुल ही फ्लू नहीं होगा, लेकिन थोड़ी सी उसके सिम्टम्स माइल्ड हो जाते हैं, इंटेंसिटी कम हो जाती है और कुछ वायरसेस से आप वैसे ही प्रोटेक्ट हो जाते हैं। कुछ वायरस आपको इफेक्ट भी नहीं करते। और प्लस मच्छरों से भी बचना जरूरी है, क्योंकि ठंड तो हो रही है लेकिन अगर आप फैन ऑफ करेंगे तो आपको मच्छर काटेंगे। तो आपने मच्छरों से बचने का खास एहतमाम करना है। वो कॉइल आते हैं ना जो आप प्लग इन कर देते हैं, उसकी स्मेल भी नहीं होती और मच्छरों से भी आप महफूज रहते हैं। तो मलेरिया, डेंगू, इससे बचना भी बड़ा जरूरी है। डाइट अच्छी रखें, अपने आप को हाइड्रेट रखें। कोई भी मौसम हो, चाहे सर्दी भी हो, तो ऐसा नहीं कि आप पानी का इंटेक या फ्लूइड इंटेक आप कम कर दें, क्योंकि बहुत सी बीमारियों से आप महफूज रहते हैं। और ये जो इतनी हम बातें कर रहे हैं ये हम खुद से नहीं कर रहे, ये सारी ज़्यादा रिसर्च होती है जो हम आपके साथ शेयर करते हैं। इस पर इतनी तहकीक होती है, फिर चीज़ें सामने आती हैं कि अच्छा ये कीजिए, इससे ये फायदा होगा। कुछ तहकीक तो साइंटिस्ट करते हैं और कुछ मैं और शुएब भी करते हैं। हमने ये वाली चीज़ें शेयर करनी है। हम बेबी साइंटिस्ट हैं ना, छोटे वाले साइंटिस्ट हैं। लेकिन जब बात साइंटिस्ट की हो, यस शतोकान साइंटिस्ट जब हो रहे थे, स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी की रैंकिंग आपको याद है, हमने चंद रोज पहले शेयर भी की थी कि दुनिया भर के जो टॉप 2% मुहक्किकीन हैं, जो रिसर्च साइंटिस्ट हैं, उनकी फहरिस्त जारी की गई है और उसमें 3 पाकिस्तानी भी शामिल है। तो आज उनमें से एक पाकिस्तानी कुछ देर में सुबह पाकिस्तान में हमें ज्वाइन भी करेंगे। और वैसे मैं एक बात बताऊं, आज एक और भी ओवरसीज पाकिस्तानियों को जब हम उनकी बात कर रहे हैं कि उनकी क्या क्या कॉन्ट्रीब्यूशंस है, तो एक ऐसे पाकिस्तानी से भी आज के प्रोग्राम में हम मिलवाएंगे जिन्होंने बहुत ही खास काम किया है। हम बात करते हैं सैलाब मुतासरा इलाकों की। हम कहते हैं कि फलां बंदा पाकिस्तान आया, उसने देखे हालात, जाके बताए। लेकिन एक पाकिस्तानी ने डेनमार्क में क्या खास काम किया, उन्होंने लोगों को पानी में उतारा ताकि वो लोग समझ सकें, उनको इदराक हो कि पानी के अंदर ज़िंदगी कैसी होती है और पाकिस्तान में इस वक्त सैलाब मुतासरा इलाकों में जो लोग मौजूद हैं वो किस कर्ब से गुजर रहे हैं। एग्जैक्टली, ये तो आपने डेनमार्क की बात की, बड़ा अच्छा है कि सेंसिटाइज किया जा रहा है। और एक और मेहमान साथ मौजूद होंगे, रात 2 मेहमान होंगे। आज हम ज़रा सुर और संगीत की बात भी करेंगे, गाने वाले और लिखने वाले दोनों की बात करेंगे। खूबसूरती की बात भी होगी ना उनके साथ। खूबसूरत गाते हैं वो। अदनान कुरैशी मारूफ गुलकार हैं और साथ उनके सिंगर और सॉन्ग राइटर होंगे अब्दाल खान साहब। इनसे मुलाकात करेंगे। कुछ आपको हम इसके क्लिप्स इस वक्त साथ साथ दिखा भी रहे हैं। अदनान कुरैशी और जिस तरीके से उन्होंने इसको डिपिक्ट किया है, क्या टॉपिक है, इस पर भी बात करेंगे। इसकी प्रोडक्शन पर भी बात होगी। लेकिन एक और मौजू, एक और मेहमान भी होंगी। वो मेहमान होंगी जनाब राबिया शहजाद, जो कि हम कभी भी पावर लिफ्टिंग की बात करते हैं ना, तो हम कहते हैं किसी मर्द ने किया होगा, मुकाबला जीता होगा। लेकिन जनाब खवातीन भी पावर लिफ्टिंग में, वेट लिफ्टिंग में नाम बना रही हैं। तो राबिया शहजाद, उनकी फिटनेस का राज क्या है और इतना वेट उठाना क्या लड़कियों के लिए नामुमकिन होता है या उन्होंने मुमकिन कर दिखाया, तो कैसे, इस बारे में आज उनके साथ हम डिस्कस करने वाले हैं सुबह पाकिस्तान। 2022 में इन्होंने नया रिकॉर्ड कायम किया है, नेशनल लेवल पे इनका ये रिकॉर्ड है जो कि इन्होंने कायम किया है। तो इनसे भी मुलाकात आपकी हम कराएंगे, चलेंगे। तो हमारी आज की वो स्टोरीज हैं जो आगे चलकर इन 2 आवर्स इंशाल्लाह आपसे शेयर हम करेंगे। लेकिन प्रोग्राम के आगाज़ में जिस तरह हमारा होता है कि हम दीगर खबरें भी शेयर करते हैं, कुछ सियासत की बात भी होती है, कुछ लोग जो बिछड़ गए उनको हम याद भी करते हैं। इसके साथ साथ जो आज के दिन की अहमियत है उस पर भी जिक्र होता है। तो सबसे पहले बात हम कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट विजिट्स का, जिसमें सबसे पहला जो विजिट है या पहली जो खबर है वो है वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब की, जो कि इस वक्त सऊदी अरब के दौरे पर मौजूद हैं और शहजादा मोहम्मद बिन सलमान की दावत पर, यानी वज़ीर-ए-आज़म सऊदी अरब, उनकी दावत पर वो सऊदी अरब में इस वक्त मौजूद हैं। बड़ा इंपॉर्टेंट
विजिट है शोएब जिसका आप जिक्र कर रहे हैं, क्योंकि फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव में भी वो शिरकत करने वाले हैं, जो समिट होने वाला है, तो इस समिट में शिरकत करना पाकिस्तान के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस वक्त जो हमारे हालात है सलामत आशा इलाकों का, जैसे आपने जिक्र किया, उन हालात की वजह से भी किसी भी इंटरनेशनल फोरम पे हम जाते हैं, फिर सऊदी अरब से हमारे करीबी बरादराना ताल्लुकात है, तो वहाँ पे मौजूदगी इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव समिट में शिरकत करना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसके साथ साथ जाने से पहले वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब की कुछ और अहम मसरूफियात भी थी, वो भी शेयर कर लेते हैं आपसे। एशियाई तरक्याती बैंक ब्रेस प्रोग्राम, इसके तहत पाकिस्तान को $1.5 अरब फराहम किए जाएंगे और इस सिलसिले में इस्लामाबाद में एक मुआहिदा, उस पर दस्तखत कल हुआ और इस तकरीब से खिताब किया था मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान है और उन्होंने ADB तरक्याती अमल में अहम शराकत का जिक्र किया और ब्रेस प्रोग्राम समाजी तहफ़्फ़ुज़ और सैलाब मुतासरीन इलाकों में जो बहाली है उसके लिए अहम किरदार अदा करेगा। तो ये $1.5 अरब की बात है जो कि एशियाई तरक्याती बैंक की तरफ से पाकिस्तान को फराहम किया जाएगा। और एक प्रोग्राम के तहत ये पैसे दिए जा रहे हैं, क्योंकि एक प्रॉपर प्लान तरीके से ना सिर्फ डेवलपमेंट के काम होंगे इससे, बल्कि समाजी तहफ़्फ़ुज़, सलाम मुतासर इलाकों में बहाली का जो काम है उसमें बड़ा अहम रोल होगा इस रकम का, जो कि $1.5 अरब जो फराहम किए जा रहे हैं पाकिस्तान को। तो ये एक अलहदा चीज़ होगी जो कि बहुत अहम थी, जिसका आपने जिक्र कर दिया। तीसरी चीज़ दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, इस्तांबुल में इस्लामिक के 12वें सेशन में वज़रा ने भारत में इस्लामोफोबिया और गलत मालूमात की सख्त मज़म्मत की है और इस कॉन्फ्रेंस का मौजू था हक़ाइक़ से दूर जाने वाले दौर में गलत मालूमात और इस्लामोफोबिया के खिलाफ जंग। वफाकी वज़ीर इत्तलाआत और नशरियात मरियम औरंगज़ेब साहिबा वहाँ पर मौजूद थी, उन्होंने खिताब किया, बहुत ही अहम खिताब था उनका, इस्लामोफोबिया पे बात की। इस्लामोफोबिया पे बात की सलमा, लेकिन एक और अहम पॉइंट जो उन्होंने रेज़ किया कि इस वक्त इंटरनेशनल मीडिया का क्या रोल होना चाहिए। रोल ये होना चाहिए कि जो मुल्क सबसे ज़्यादा मुतासर हो रहे हैं ना क्लाइमेट चेंज की वजह से, सैलाब की वजह से, जैसे कि पाकिस्तान 8वें नंबर पर आता है जो सबसे ज़्यादा मुतासर हुआ है, ऐसे में इन ममालिक की मदद की जानी चाहिए और इंटरनेशनल लेवल पर होनी चाहिए, इंटरनेशनल फोरम्स को आवाज़ उठानी चाहिए। इसमें मीडिया का रोल बड़ा अहम है, तो मीडिया को मुखातिब करके उन्होंने कहा कि मीडिया शुड प्ले द वाइटल रोल इन डूइंग दिस, और ये बड़ा अहम पॉइंट। और साथ ही साथ उन्होंने कश्मीर और फ़लस्तीन में जो लोग जुल्म सितम बर्दाश्त कर रहे हैं उनको खराज तहसीन भी पेश किया और उनकी काविशों को भी, जो जद्दोजहद आज़ादी जो जारी है, जो तसल्लुत से आज़ादी हासिल करने की कोशिश की जा रही है, मुज़ाहमत की जा रही है, लेकिन उसके बावजूद काबिज़ फोर्सेस हम किसी न किसी शक्ल में देखते हैं जुल्म सितम का सिलसिला रवा रखे हुए हैं, तो उस पर उन्होंने आवाज़ उठाई है। उसके बारे में उन्होंने बड़े वाज़ेह अल्फाज में पाकिस्तान का मौक़िफ़ एक बार फिर से दोहराया। उन्होंने कहा कि इंटरनेशनल वर्किंग ग्रुप के क़याम की जो तजवीज़ दी जा रही है इस पे भी अमल किया जाना चाहिए, तो वो तजवीज़ भी बड़ी अहम है। एग्जैक्टली। और अब जरा बढ़ते हैं आगे, आज के दिन की मुनासिब कुछ खबरें शेयर कर लेते हैं। 25 अक्टूबर आज का दिन वर्ल्ड ओपरा डे मनाया जाता है। मशहूर ओपरा मौसीकार जॉर्ज बैजेट और जोहान स्ट्रास की जो सालगिरह है उसका दिन है ये। ओपरा का आलमी दिन माशरे पर ओपरा के मस्बत असरात और अहमियत के बारे में आगाही फराहम करता है और माहिरीन के मुताबिक जो ओपरा म्यूज़िक है वो रवादारी और अफ़हाम व तफ़हीम को फ़रोग़ देने और लोगों के साथ राबते बढ़ाने में मुआविन है। तो आज मनाया जा रहा है वर्ल्ड ओपरा डे। ओपरा म्यूज़िक की हमने बात की, कुछ ओपरा म्यूज़िक की बात कर ली आपने शोएब के, बड़ा स्पेशल डे मनाया जा रहा है, लेकिन आज का दिन फ़नकारों के नाम भी है। वो फ़नकार जो किसी न किसी जहत में, किसी न किसी सूरत में हमें एंटरटेन करते हैं, हमें उनकी कोशिशों का इदराक करना है, हमें उनको पे बैक करना है। एज सोसाइटी हमारा भी फ़र्ज़ बनता है ना शोएब के, जो लोग हमें सर्व कर रहे हैं किसी भी शक्ल में, उनका फ़नून लतीफ़ा से उनका ताल्लुक, किसी भी फ़न में जहाँ पे वो परफॉर्म कर रहे हों, उनकी कंट्रीब्यूशन हमारी ज़िंदगी में बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। फिर बहुत सी सोसाइटीज़ में ऐसा होता है, पाकिस्तान में भी हम देखते हैं कि हमारा फ़नकार जब नज़रों से दूर होता है, उसका काम नज़रों से ओझल होता है, तो शायद हम उसको भूलने लगते हैं, लेकिन हमें उसको हमेशा याद रखना होता है, उनकी काविशों को सराहना होता है और फिर हमें किसी न किसी सूरत में पे बैक भी करना होता है। चाहे अगर वो ज़िंदगी के ऐसे हिस्से में है जहाँ वो कमा नहीं सकते, या हो सकता है उनकी सेविंग्स ना हो सकता है किसी मुश्किल का शिकार हो, हमें उनको पे बैक कैसे करना है, हम उनकी मदद कर सकते हैं, हम उनका इलाज करवा सकते हैं, हम उनकी कोई ज़रूरत पूरी कर सकते हैं, या हम उन्हें इस वक्त भी कोई अपॉर्चुनिटी फराहम कर सकते हैं। एग्जैक्टली। और जैसे हम कल PTV फिल्म्स की बात कर रहे थे, तो हमारे वो आर्टिस्ट पाकिस्तान टेलीविजन हमेशा से एक जैसे मां का किरदार होता है ना, वो अदा करता है कि अगर काम नहीं मिल रहा तो PTV कभी इग्नोर अपने आर्टिस्ट को, PTV हमेशा पे बैक करता है, रिगार्ड करता है, रिवॉर्ड देता है। और जो लोग PTV से एफिलिएटेड रहे हैं किसी भी एरा में, किसी भी ज़माने में, शुरू से लेके अभी तक, वो कभी भी खुद को दूर नहीं महसूस करते। और जब हम इतनी बात आर्टिस्ट की अब कर रहे हैं, तो एक रिपोर्ट हमारे पास है आज के दिन की मुनासबत से, आपको दिखाते हैं।
कुदरत रब्बुल इज़्ज़त की शहकार मुसव्वरी का नमूना है, जिसे मुसव्वर अपनी चश्म बीना से देखकर मुख्तलिफ अंदाज से पेश करता है। इसके लिए कभी कैनवस और बुरश का सहारा लिया जाता है तो कभी सुर और संगीत का। मुसव्वरों का आलमी दिन मनाने का मकसद फनकार की हौसला अफजाई करना और उनकी तख्लीकी सलाहियतों का एतराफ़ करना है। कैनेडियन मुसव्वर क्रिस मिकलोड ने 2004 में पहली बार फनकारों का आलमी दिन मनाकर मुआशरे के इस हसास तबके की अहमियत को उजागर किया। इंटरनेशनल आर्टिस्ट डे जो है वो मनाया जा रहा है। अलहमरा एक ऐसी जगह है जो कि आप जिस वक्त भी आए, जिस मौसम में भी आए, आपको यहाँ पर एक लाइवली आर्टिस्ट वाला माहौल मिलेगा। फ़नून लतीफ़ा में मुसव्वरी, गायकी, मौसीकी और मुजस्समा साजी समेत मुतअद्दिद जहतें हैं, जिनमें मकामी फनकारों ने दुनिया भर में मुल्क का नाम रोशन किया। आज इंटरनेशनल आर्टिस्ट डे है और मेरा ख्याल उसमें सब शायर भी, लिखारी भी, डांसर्स भी, हर फ़नून लतीफ़ा में हर चीज़ आ जाती है। फिल्म आर्टिस्ट भी हूँ, टीवी की भी हूँ, स्टेज की भी हूँ और कथक और सूफ़ी पे काम कर रही हूँ मैं। जितने भी आर्ट की किस्में हैं, मैं समझता हूँ कि पूरी दुनिया में आर्ट के साथ जुड़े रहना इंसानियत का बड़ी ज़रूरी और अहम चीज़ है। सब लोगों में ये शऊर पैदा हो कि हमें फ़न में आगे होना चाहिए और हमें पता होना चाहिए कि हमारे मुल्क के फ़नकार हर एक फ़न में कितने आगे हैं। फनकार खुदादाद सलाहियतों का मरहून मिन्नत होता है। यही वजह है कि इसका ताल्लुक महज इदारों या दरसी कुतब से नहीं। इसीलिए तो कहते हैं आर्टिस्ट बनाए नहीं जाते बल्कि पैदा होते हैं। ये रिपोर्ट आपने देखी। अब जो बात वर्दा सलीम की रिपोर्ट यस वर्दा सलीम की रिपोर्ट थी। इससे पहले जो सलमा आपने बात की ना कि आर्टिस्ट को पे बैक करना चाहिए, सोसाइटी का फ़र्ज़ है। पे बैक करने का अंदाज़ एक तो ये भी होता है जो लोग हमसे बिछड़ गए, जिन्होंने इतना काम किया, इतना सर्व किया हमारी कम्युनिटी को, हमें उनको आज याद किया जाए। 17 बरस पहले लोक फ़नकारा ज़रीना बलोच हमसे बिछड़ी थी। 17 बरस बीत गए, जीजी के नाम से उन्हें जाना जाता है। अभी तक उनको हम इसी तरह से याद करते हैं। काम उनका ऐसा कि वादी मेहरान का एक बड़ा नाम और रेडियो पाकिस्तान पे एक तवील अरसे तक उनकी आवाज़ गूंजती रही। हसन नासिर सिद्दीकी ने एक रिपोर्ट तैयार की है उनकी ज़िंदगी पर, देखते हैं। वादी मेहरान की मारूफ लोक गुलकारा, अदाकारा और तर्जुमा निगार ज़रीना बलोच 29 दिसंबर 1934 को सिंध के शहर हैदराबाद में पैदा हुई। इब्तिदाई तालीम हासिल करने के बाद ज़रीना बलोच ने अपने फ़नी करियर का आगाज़ पाकिस्तान टेलीविज़न से किया। उन्होंने बलोची, उर्दू, सिंधी और सराइकी ज़बान के नामवर शोरा के मुताद्दिद गीत गाए, जबकि कई गीतों की मौसीकी भी तरतीब दी। ज़रीना बलोच ने पीटीवी से नश्र होने वाले ड्रामों अना, जंगल और कारवां में अपनी अदाकारी के जौहर दिखाए। उनका सिंधी ड्रामा रानी जी कहानी बहुत मकबूल हुआ। उनकी अदाकारी पर मुश्तमिल ड्रामा दंगी मंज दरिया म्यूनिख फेस्टिवल में पेश किया गया, जो दुनिया भर में तीसरे नंबर पर आया। ज़रीना बलोच के गीतों की 30 से ज़ायद ऑडियो कैसेट्स भी रिलीज़ हुईं, जिन्हें मौसीकी के शायकीन में बहुत पसंद किया गया। उन्होंने चंद उर्दू कुतुब का सिंधी तर्जुमा भी किया। ज़रीना बलोच को उनकी फ़नी खिदमात के अतराफ़ में सदारती तमगा बराए हुस्न कारकर्दगी और पीटीवी अवार्ड समेत दीगर एजाज़ात से नवाजा गया। ज़रीना बलोच 25 अक्टूबर 2005 को कराची में इंतकाल कर गईं। फ़न और अदब के शोबे में मयारी काम के बायस ज़रीना बलोच को तवील अरसे तक याद रखा जाएगा। चलें जी, बढ़ते हैं आगे। एक और शख्स से उनको याद करते हैं। सहाफ़त, खिताबत, अदब, बड़ा नाम आगा शोरिश काश्मीरी। आज उनकी भी बरसी मनाई जा रही है। बिल्कुल ठीक फरमाया आपने शुएब साहब के उनकी बरसी आज मनाई जा रही है। और मैंने साहब इसलिए कहा कि इतनी नफासत से आपने 3 अल्फाज अदा किए, अदब, खिताबत, सहाफ़त। बिलाशुबा बहुत बड़ा नाम था आगा शोरिश काश्मीरी। और आज उनकी बरसी के मौके पे ये बताना भी बड़ा ज़रूरी है कि उन्होंने तहरीक ख़त्म नबूवत में अहम किरदार अदा किया। साथ ही साथ कादियानियों को गैर मुस्लिम करार देने का जो मामला था उसमें उनका किरदार बड़ा कलीदी रहा। और जो उनकी तहरीरें थी, क्या खूबसूरत तहरीरें थी। उनका एक शेर मैं यहाँ पे कोट कर दूँ, उसके बाद हम सफदर गर्देजी साहब की रिपोर्ट देखेंगे। आगा शोरिश काश्मीरी कहा करते थे कि नाक़िदो वक्त की रफ्तार बदलने के लिए मैंने मजबूर ज़बानों को नवा बख्शी है। कचकलाहों की रऊनत का उड़ाया है मजाक, मैंने तारीख के चेहरे को ज़िया बख्शी है। रिपोर्ट देखते हैं।
अदीब, सहाफ़ी, आगा शोरिश काश्मीरी की बेमिसल खिताबत और तहरीर तकरीर का फनी जौहर उन्हें मजलिस एहरार और मौलाना जफर अली खान के करीब ले गया। मजलिस एहरार के प्लेटफॉर्म से उन्होंने लाखों दिलों में आजादी की जोत जगाई। मौलाना जफर अली खान की हमनवाई में उन्होंने कलम को तेग बनाने का हुनर सीखा। आगा साहब ने इसी रिवायत को मजीद बांकपन और ताबिंदगी अता की। मौलाना जफर अली खान ने आगा शोरिश काश्मीरी के बारे में कुछ यूं कहा, शोरिश से मेरा रिश्ता है और वो अजली है। मैं वक्त का रुस्तम हूं और वो सानिये सोहराब। क़याम पाकिस्तान के बाद उन्होंने लाहौर से 7 रोजा चटान का इजरा किया, जो आने वाले दिनों में जुल्म जबर, इस्तेहसाल और आमरियत के रस्ते की ऐसी चटान साबित हुआ जिससे टकराकर जुल्म जबर और बातिल नजरियात की कुव्वतें पाश पाश हो गईं। उनकी सहाफत और अंदाज़े बयान ने उर्दू सहाफत को हक गोई व बेबाकी, जुर्रत इजहार और ज़बान व बयां की नई रिवायतों से मालामाल किया। आगा शोरिश काश्मीरी एक बेमिसल सहाफ़ी और बेबदल अदीब होने के अलावा पाकिस्तान की सियासी, कौमी और मजहबी जिंदगी का एक अहम किरदार भी थे। वो सियासी और मिली तहरीकों की जान थे। इस दौर के सियासी और मजहबी रहनुमा उनके हल्का अहबाब में शामिल थे। आगा साहब न सिर्फ उनकी सियासी रहनुमाई करते बल्कि वक्त के हाकिमों की गलत पॉलिसियों और फैसलों पर कड़ी तनकीद भी करते थे। अय्यूबी आमरियत के दौर में उनकी 52 रोजा भूख हड़ताल ने आमरियत की चूलें हिला डाली और तहरीक खत्म नबूवत की कामयाबी में उनकी शोला नवाई और कलमी जहाद ने अहम किरदार अदा किया। जहां कलमा हक की बात आती तो कोई मसलहत और मदानत उनके रास्ते में हायल न होती। उन्होंने अवाइल उम्री में मैदान खिताबत में कदम रखा। सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी की गुर्बत और हम नशीनी ने उन्हें मैदान खिताबत का ऐसा शाह सवार बना दिया जिसके लहजे की घनगरज, अल्फाज का तनतना और रवानी सुनने वालों के जज्बात में आग लगा देती थी। आजादी से कबल उनके खिताबत ने लाखों दिलों में आजादी की जोत जगाई और आजादी के बाद उनकी शोला नवाई ने मिल्ली और कौमी तहरीकों को कामयाबी से हमकिनार किया। सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी ने शोरिश काश्मीरी के बारे में कुछ यूं कहा, शोरिश काश्मीरी को देखकर मैं मुतमईन हूं कि बुढ़ापा जवान हो गया है। मैं बरगद का दरख्त नहीं कि इसके नीचे कोई दूसरा पौधा उग नहीं सकता। शोरिश मेरी मुराद है। सियासत और खिताबत के मैदान में मार काराई और हरीफों के छक्के छुड़ाने वाले मर्द आहन शोरिश काश्मीरी एक हसास दिल
اور حصے لطافت کے مالک تھے، جس کا اظہار ان کی سوز و گداز میں ڈوبی شاعری ہے۔ ان کی شاعری شعلہ و شبنم کا امتزاج ہے۔ قومی و ملی مسائل اور معاملات پر ان کی نظمیں شاہکار کا درجہ رکھتی ہیں۔ رپورٹ آپ نے دیکھی، بڑھتے ہیں آگے اپنے اگلے موضوع کی طرف، اگلے مہمان کی طرف۔ آج پروگرام کے آغاز میں جس طرح ذکر کیا تھا کہ دنیا کے بہترین محققین کی بات کریں گے، پاکستانی نے جو جگہ بنائی اس کی بات کریں گے۔ 3 ریسرچ سائنٹسٹ پاکستان کے اسٹینفورڈ یونیورسٹی کے ٹاپ 2% ریسرچ سائنٹسٹ میں جگہ بنانے میں کامیاب ہوئے ہیں، تو آج ہم انہی کی بات کرتے ہیں، کیونکہ ظاہر ایک سالانہ فہرست جاری کی جاتی ہے اور اس میں پاکستانی کا نام آنا یہ ایک اعزاز کی بات ہوتی ہے۔ بالکل اعزاز کی بات ہے شعیب، اور ڈاکٹر ذیشان جو آج ہمارے مہمان بننے والے ہیں، انہوں نے جناب معاشیات میں بطور ریسرچر تحقیق کر کے 61 مقالے شائع کیے ہیں۔ 61 بہت بڑی تعداد ہوتی ہے، اور تقریباً 3900 حوالوں میں ان کے جو ریسرچ جو ان کی پبلیکیشنز تھی ان کو شامل کیا گیا، ان کا حوالہ دیا گیا۔ یہ بہت بڑی بات ہے۔ اور یہ دیکھیں 2 بھائی ہیں، یعنی 3 نام شامل، اس میں 2 بھائی ہیں، ڈاکٹر ذیشان اور ڈاکٹر عباس، سوات سے ان کا تعلق ہے۔ ڈاکٹر ذیشان جو اس وقت ملیشیا میں موجود ہیں، کرٹن یونیورسٹی میں بطور اسسٹنٹ پروفیسر، تو انہیں ویلکم کرتے ہیں۔ السلام علیکم سر، کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام، میں ٹھیک ہوں، آپ ٹھیک ہو؟ الحمدللہ بالکل ٹھیک ٹھاک۔ سو گڈ ٹو ہیو یو، آپ کو بھی مبارکباد، اور ظاہر ہے فار یور فیملی ایز ویل کہ آپ اور آپ کے بھائی دونوں کا نام آیا۔ تھوڑا سا جاننا چاہتے ہیں سر کہ اسٹینفورڈ یونیورسٹی کی جو رینکنگ ہوتی ہے، اس کے لیے کوالیفائی کرنے کتنا چیلنجنگ ہوتا ہے، کتنے ریسرچ آرٹیکلز ہونے چاہیے، کرائٹیریا کیا ہوتا ہے؟ سب سے جو ضروری بات ہے کہ اسٹینفورڈ یونیورسٹی کے لسٹ میں اگر آپ اپنانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ کو کوئی ایسا زیادہ آرٹیکلز نہیں چاہیے، لیکن آپ اس میں آپ کو اس کوالٹی آرٹیکلز چاہیے جو لوگ زیادہ سے زیادہ اس کو پڑھے اور اس کو اکنالج کرے، اکنالج ان سینس کو اس کو سائٹ کرے اپنے کام میں کہ یہ جو انہوں نے کام کیا ہے یہ ریلیونٹ ہے، یہ اتھینٹک ہے، یہ اس طرح ان سینس ٹھیک ہے۔ تو جب آپ کو زیادہ سے زیادہ سائٹیشنز ملتی ہے، آپ کو اکنالج کیا جاتا ہے کہ آپ لوگ مطلب آپ کا کام سراہا جاتا ہے دنیا میں۔ ذیشان صاحب، یہ جو آپ نے کہا ایکنالجمنٹ ملتی ہے، اس کا کرائٹیریا کیا کوالٹی آف ورک ہوتا ہے؟ کیونکہ دیکھیں باقی جو ریسرچ آرٹیکلز ہوتے ہیں ان کو بھی شامل کیا جاتا ہوگا حوالوں میں، ڈیفرنٹ پبلیکیشنز جو ہوتی ہیں، لیکن اگر کوئی چوز کرتی ہے اسٹینفورڈ یونیورسٹی کوئی بھی پبلیکیشن، تو اس میں کون سی چیزیں مد نظر رکھی جاتی ہیں؟ سب سے ضروری چیز ہے آپ کے کام کی کوالٹی۔ اگر آپ کے کام میں کوالٹی ہو اور آپ کا کام حقیقی بنیاد پہ ایسا ہو کہ آپ سمجھتے ہو کہ یہ جو میں کام کر رہا ہوں یہ ریلیونٹ بھی ہے، اور یہ دوسرا زیادہ سے زیادہ جو دنیا کے پروفیسرز ہوں گے اس کو پڑھیں گے بھی اور اس کو سائٹ بھی کریں گے۔ ٹاپک بھی میٹر کرتا ہے؟ ٹاپک ضرور میٹر کرتے ہیں، کیونکہ اگر آپ کے ٹاپکس میں ناولٹی نہ ہو، وہ سب سے جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ اچھے جرنل میں جا نہیں سکتا۔ اگر وہ اچھے جرنل میں پبلش نہیں ہو سکتا تو ان کو اچھے ریڈرز نہیں ملیں گے۔ جب آپ کو اچھے ریڈر نہیں ملیں گے تو آپ کو اچھے کرٹکس بھی نہیں ملیں گے، ان سینس کہ آپ کے پیپر کے اوپر اچھے کمنٹس بھی نہیں آئیں گے۔ تو یہ سارا ایک پروسیس ہے سیکھنے کا، کہ اس سے آپ سیکھتے ہو کہ کس طریقے سے مطلب ان چیزوں کو ٹیکل کرنا ہے اور آگے جانا ہے۔ یعنی آرٹیکل 1 ہو یا 60 ہو، جو سائٹیشن ہے وہ میٹر کرے گی کہ کتنی دفعہ سائٹیشن ہوئی ہے آپ کے کام کی؟ جی یہ بھی میٹر کرتی ہے، اور اس کے علاوہ آپ کا اگر کام کوالٹی کا ہوگا تو تبھی جا کے اچھے جرنل میں پبلش ہوگا۔ اور اچھے جرنلز کو ہی نارملی آج کل جو دنیا کے ٹاپ پروفیسرز ہیں ان کے پیپرز پڑھتے ہیں، اور لوکل جرنلز وغیرہ کے پیپرز اتنا امپیکٹفل نہیں ہوتا، تو اس وجہ سے وہ زیادہ تر ان کو فوکس بھی نہیں کرتے۔ آپ کی جو 61 پبلیکیشنز ہیں اس میں ٹاپکس عموماً کیا ہوتے ہیں؟ آپ کون سے ٹاپکس کو ریسرچ کے لیے چوز کرتے ہیں؟ میں سب سے زیادہ فوکس کر رہا ہوں انوائرمنٹ، گرین فائنانس اور انرجی اکنامکس کے اوپر، اور میرا جو مین ابھی میں ریسرچ یہاں بھی کر رہا ہوں اس کا مین ٹاپک ہے فائنینشیل انکلوژن اینڈ انرجی پاورٹی۔ سو میں زیادہ سے زیادہ ان چیزوں سے ساتھ لنک ہوں، کیونکہ مجھے سٹارٹ سے ہی ایک اٹریکٹ کر رہا تھا کہ مجھے لگتا ہے کہ دنیا میں سسٹینیبلٹی رہے گی تو تبھی دنیا آگے جا سکتی ہے، ادروائز مشکل ہو جائے گا ہمارے جیسے ممالک کے لیے سروائیو کرنا۔ اوکے، اور ذیشان صاحب ایک آرٹیکل کی جو ورتھ ہوتی ہے وہ کیسے ڈٹرمن ہوتی ہے؟ اس میں کچھ کلاس ہوتی ہے کہ اچھا یہ جو آپ نے آرٹیکل پبلش کرایا ABC کسی بھی جرنل میں، تو اس میں کس طرح سے معلوم ہوتا ہے کہ اچھا آپ نے کس کلاس کا آرٹیکل پبلش کیا ہے؟ جی اصل میں یہ جرنلز کی کیٹیگرائزیشن ہوتی ہے، اور یہ ڈیفرنٹ ان کے اپنے پلیٹ فارم ہے جس کے ذریعے کیٹیگرائزیشن ہوتی ہے، لیکن نارملی جو اچھی یونیورسٹیز ہوتی ہیں ان کے پاس ان کے لسٹ ہوتے ہیں،
اور ماشاءاللہ جو مطلب ہمارا زیادہ تر کام ہے وہ ان کو ہمارا جو کام ہے وہ اے کیٹیگری میں آتا ہے, بی کیٹیگری میں بھی ہے, لیکن اگر آپ کے جو کیٹیگرائزیشن وائز ہو تو دنیا میں سب سے زیادہ فوکس کرتا ہے کہ اے یا اے پلس کیٹیگریز میں ہو, اور اس سے نیچے بھی جرنلز ہوتے ہیں جو امپروو کرتے ہیں ڈے بائی ڈے, لیکن آپ کے جو ٹاپ کیٹیگریز ہوتی ہے وہ زیادہ تر اے اور اے پلس کیٹیگریز ہوتی ہے, جس کو رینک کرتے ہیں, کبھی کبھار لوگ کہتے ہیں Q1 ہے Q2 ہے, تو اسی طریقے سے اس کو رینک کیا جاتا ہے جنرل کی کوالٹی کے بیس پر, کہ جنرل مطلب کیا چھاپ رہی ہے, کس طریقے کا کنٹینٹس چھاپ رہی ہے, اور جو کنٹینٹس وہ چھاپ رہے ہیں وہ ریلیونٹ ہے اور وہ کوالٹی کے اوپر ہے کہ نہیں ہے. تو یہ ساری چیزیں ملا کے ان کا مطلب جو ہے وہ ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ جنرل کوالٹی کا ہے کہ نہیں ہے. اور ذیشان صاحب, آپ کے بھائی کا نام بھی ماشاءاللہ سے شامل ہوا ہے, تو کیا دونوں بھائی مشاورت سے کام کرتے ہیں, مشاورت سے ٹاپک ڈیسائیڈ کرتے ہیں؟ میرا بھائی جو ہے وہ عباس خان اس کا نام ہے, اور وہ ابھی شنگھائی جیاٹانگ یونیورسٹی میں ہے. وہ ہم اصل میں اس کا ایریا مجھ سے ڈیفرنٹ ہے, وہ بایو انفارمیٹکس میں ہے, اور ہم بچپن سے ایک ساتھ پلے بڑے ہیں, اور زندگی میں بہت اپس اینڈ ڈاؤنز ہم نے اکٹھے دیکھے, پوری فیملی نے دیکھی ہے, ماں باپ نے بہت سپورٹ کیا. تو ہمارا جو ریسرچ ہے وہ تھوڑا ڈیفرنٹ ہے, اور ماشاءاللہ اس کو اپنے ایریا میں کچھ ٹاپکس پہ پیٹنٹس بھی ملے تھے, اور اس ٹائم کے جو آئی ٹی کے منسٹر تھے میرے خیال سے فواد چودھری صاحب, اس نے اس کے کام کو مطلب ایکنالج بھی کیا تھا کہ آپ مطلب اتنا اچھا, وہ کووڈ-19 پہ اس نے زیادہ تر کام کیا تھا کہ آپ اتنا اچھا ان چیزوں پہ کام کر رہے ہیں. تو اس کا ایریا تھوڑا ڈیفرنٹ ہے, بٹ ہماری موٹیویشن سیم رہتی ہے. تو آپ نے ریسرچ کی طرف آنے کا فیصلہ کیسے کیا؟ دونوں بھائیوں کا آپ نے بتایا اسٹرگل ایک جیسی رہی, ظاہرہ فیملی سفر کرتی ہے اگر کوئی بھی مشکل حالات ہوتے ہیں, تو ریسرچ ایک مشکل فیلڈ سمجھی جاتی ہے, ٹائم ٹیکنگ ہے, آپ کو زیادہ محنت کرنی پڑتی ہے ان ڈیپتھ ریسرچ کرنے کے لیے. وائی ریسرچ؟ اصل میں سب سے بڑا جو موٹو ہے میری زندگی کا وہ یہی ہے کہ اگر ہم اپنے سوسائٹی کو, اپنے لوگوں کو کچھ دینا چاہتے ہیں, وہ ہو سکتا ہے اچھی کوالٹی ریسرچ کے تھرو, کیونکہ ہمارے مسائل اتنے زیادہ ہے کہ اس کو حل کرنا مطلب ویسے ہم مفروضوں کے ذریعے اس کو حل نہیں کر سکتے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے ان ڈیپتھ انالیسس چاہیے, اور وہ ان ڈیپتھ انالیسس آئیں گے تھرو ریسرچ, تھرو کوالٹی ریسرچ, جو ہم ابھی بھی ہم مطلب کوشش کر رہے ہیں, ایک اسٹرگل کر رہے ہیں کہ ان کو سیکھے, ان کو آگے بڑھائے. اور ریسرچ کا زیادہ تر کام میں نے اس سے پہلے سیکھا تھا, میں چنخوا یونیورسٹی بیجنگ میں تھا, جو دنیا کی بہترین یونیورسٹیز میں 14 نمبر پہ ہے اور ایشیا میں نمبر 1 یونیورسٹی ہے. تو میں نے زیادہ تر کام جو تھا وہ ریسرچ کا سیکھا تھا, اور میں ریسرچ میں سب سے بڑا رول میرے 2 ٹیچرز ہیں, ایک پاکستان انسٹیٹیوٹ آف ڈیولپمنٹ اکنامکس پائڈ اسلام آباد میں ڈاکٹر انور شاہ صاحب ہے, سوات سے تعلق ہے, اور ایک میرا ایک اور ٹیچر ہے شاہد علی صاحب جس کا تعلق سوات سے ہے, وہ بھی AERC کراچی سے پڑھا ہے. سو پاکستان میں سمجھتا ہوں کہ پائڈ اور AERC اور یہ بہت اچھے انسٹیٹیوٹ ہے, اور مجھے لگتا ہے کہ یہ آگے جا کے کوالٹی ریسرچرز پرووائڈ کریں گے اس ملک کو اور اس ملک کی خدمت کرنے کے لیے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا, آپ تھوڑا سا جاننا چاہتے ہیں, چونکہ دیکھیں 3 نام آئے اور تینوں کے تینوں ہی سوات سے ہیں, 2 آپ بھائی اور ایک اور صاحب جو کمپیوٹر سائنس میں ہیں, لیکن کتنی مشکل آپ نے دیکھی. ایک جملہ آپ نے کہا نا کہ آپ نے مشکلات, زندگی کے جو ہارڈ ٹائمز ہیں آپ دونوں بھائی نے ایک ساتھ دیکھے, کتنی مشکل دیکھی فرام سوات ٹو دس پوزیشن یو ہیو ناؤ. اس دوران ظاہر ہے بہت سے اپس اینڈ ڈاؤنز آپ نے دیکھے, کیا دیکھا, سب سے مشکل وقت کیا تھا؟ سر کہتے ہیں نا, ضرورت توڑ دیتی ہے ضروری بھی نیازی کو, نہ ہوتی کوئی مجبوری تو ہر بندہ خدا ہوتا. اصل میں بات یہ ہے کہ بچپن سے بہت سارے مشکلات تھے فائنینشیل فرنٹس پہ, اور والد صاحب اکیلے تھے, وہ بہت زیادہ ایفرٹس کرتے تھے. انہوں نے کبھی ہمیں یہ نہیں کہا کہ آپ لوگ یہ کرو یہ کرو, اس کا ایک ہی مقصد ہوتا تھا کہ آپ پڑھائی کرو. اس دوران ہمارے بڑے بھائی سلیمان اور نوید, انہوں نے بہت زیادہ اسٹرگل کیا. ہم نے خود بہت جگہوں پہ مطلب تھوڑے سے پارٹ ٹائم چیزیں, جابز وغیرہ کیے. اس کے علاوہ کبھی کبھار بچوں کو مطلب 3-4 کلومیٹر 5 کلومیٹر 6 کلومیٹر تک ہم جاتے تھے, ان کو پڑھاتے تھے, اور کوشش کرتے تھے کہ ہم مطلب اپنی فیس کو پورے کریں. اور اس کے علاوہ جو کبھی کبھار جو چھوٹا بھائی ہے عباس, وہ مجھے سپورٹ کرتا تھا. میں جب اسلام آباد میں ہوتا تھا تو اسلام آباد میں پائڈ کی فیس جو تھی وہ بہت مشکل تھی دینا, اس ٹائم 73,000 تھی فرسٹ سیمسٹر کے میرے خیال سے. تو وہ تو بعد میں الحمدللہ میں نے ٹاپ کیا اور انہوں نے مجھے معاف کروا دیے. اور پہلے سیمسٹر کے لیے آئی نو کہ میں کون سے مشکلات سے گزرا, فیملی کون سی مشکلات سے گزری. تو یہ ساری ضرورتیں تھی, مشکلات تھی, لیکن جو مقصد ہے میرے کہنے کا کہ life is a series of experiences and there will be better and better experiences. So ہم نے as an individual
ایز اے ہیومن بینگ ہم نے ان سے سیکھنا ہے, کیونکہ ہمارے پاکستان کو بہت زیادہ ضرورت ہے پازیٹیو امیج کی. ہمیں بہت ضرورت ہے کہ اگر کوئی انڈین, کوئی بنگلہ دیش, سری لنکا, آسٹریلیا, نیوزی لینڈ, امریکہ سے کوئی کچھ کر سکتا ہے, تو ہم بھی ہیومن بینگ ہے, سمپل بات ہے, بالکل ہم ایک جیسے ہیں. ہمارے ایفرٹس ہونے چاہیے اور ہمیں چاہیے کہ ہم کس طریقے سے اپنے ملک کو ایک پازیٹیو امیج پرووائڈ کر سکے. کم سے کم ہم جس جگہ بھی جائے اپنے آپ کو ریپرزینٹیٹیو کہے کہ یس آئی ایم اے پاکستانی, آئی ایم پراؤڈ ٹو بی اے پاکستانی. سو دس از اور آپ جیسے لوگ پاکستان کا چہرہ ہیں, پاکستان کی شناخت ہے, دنیا میں جہاں جہاں بھی موجود ہیں نام بنا رہے ہیں. جیسے آپ نے بتایا نا کہ 6 کلومیٹر تک پیدل چلنا پڑتا تھا اسکول جانے کے لیے, تو ہم لوگ بہت زیادہ شاید آسانی پسند ہو گئے ہیں, سہل پسند ہو گئے ہیں کہ ہمیں چلنا بھی مشکل لگتا ہے. لیکن تعلیم کے لیے آپ نے یہ مشکل بھی اٹھائی, جتنا بھی چلنا پڑا, جیسے بھی حالات رہے, آپ نے اپنی تعلیم کا سلسلہ مکمل کیا اور آج ماشاءاللہ اس مقام پہ ہے کہ آج آپ کا نام اسٹینفورڈ یونیورسٹی کی رینکنگ میں شامل ہو رہا ہے. بہت بڑی بات ہے, اعزاز کی بات ہے, اور ظاہر ہے جہاں پہ آپ کا نام آتا ہے تو پاکستان کا نام آتا ہے, ایک پاکستانی کا نام آتا ہے, تو ہمیں فخر ہے. اور سلمہ میں ضرور چاہوں گا میں ان سے یہ بھی پوچھیں, ظاہر انہوں نے جو ہارڈشپس کا ذکر کیا, تو میں پڑھ رہا تھا ان کا ایک انٹرویو جس میں یہ لکھا ہوا تھا کہ آپ نے ایک فیکٹری میں کپڑے سلائی کا کام بھی کیا. میں یہ بات اس لیے آپ کوٹ کر رہا ہوں کہ آپ یہ دیکھیں کہ جہاں وہ پہنچے ہیں اس مقام پر تو کتنی ہارڈشپس فیس کی ہیں. یعنی فائنینشیل برڈن یا فائنینشیل ایشو جب بھی ہمارے آڑے آئے تو ہم لوگ کچھ چیزیں چھوڑ دیتے ہیں, پڑھائی چھوڑ دیتے ہیں, لیکن آپ نے نہیں چھوڑی. میں ضرور چاہوں گا ڈاکٹر صاحب یہ شیئر کریں کہ سب سے مشکل وقت کیا تھا فائنینشلی جس میں آپ نے پھر کام کیا لیکن آپ نے تعلیم کا تسلسل برقرار رکھا. اصل میں کبھی کبھار ایسا ٹائم آ جاتا ہے کہ انڈیویجول ڈیسائیڈ کر دیتا ہے کہ دس از دا ٹائم کہ بس میں گیو اپ کروں, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم وہ وقت آپ کے لیے ایک اپرچونٹی بھی ہوتی ہے کہ آپ ڈیسائیڈ کرو کہ نو آئی ہیو ٹو گیٹ ریڈ آف دس سچویشن اینڈ آئی نیڈ ٹو موو آن. سو فیکٹری میں ادھر امانکوٹ میں ایک فیکٹری تھی, ادھر گئے تھے, ادھر کام کیا. اس کے علاوہ ادھر ہمارے محلے میں ایک ٹیلر تھا, ادھر میں نے بھی کام کیا تھا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو تھا وہ سب سے زیادہ جو میں چیز کہتا ہوں کہ یہ 2-3 جگہ ہم نے کام کیا تھا. جو چھوٹا بھائی ہے وہ کوشش کرتا تھا کہ دور سے دور جا کے کسی کو بھی ٹیوشن پڑھائے, بس کسی نہ کسی طریقے سے مطلب ہمارے فیس وغیرہ پورے ہو. اور جو بڑا بھائی تھا سلیمان اور نوید, میں ان کو زیادہ سے زیادہ ایکنالج اس وجہ سے کر رہا ہوں کہ انہوں نے کبھی بھی ہمیں لیٹ ڈاؤن نہیں کیا. انہوں نے اتنے ایفرٹس کی, ہمارے والدین نے, ماں باپ نے اتنے ایفرٹس کی کہ ٹھیک ہے ہم آج نئے کپڑے نہیں پہنیں گے لیکن آپ کو فیس دیں گے. اور کبھی کبھار یہ ہوا کہ لوگ ہمیں کہتے تھے کہ پوزیشن لے لیا, یہ کر دیا. میں انہیں کہتا تھا کہ یو ڈونٹ نو دا ریزن بیہائنڈ ٹیکنگ فرسٹ پوزیشن اور سیکنڈ پوزیشن, بیکاز ہماری یونیورسٹی میں یہ ہوتا تھا کہ اگر آپ فرسٹ پوزیشن لے لیتے تھے وہ آپ کو سیمسٹر کا فیس معاف کر دیتے تھے. تو یہی ایک ٹرینڈ تھا. کبھی کبھار میں نیشنل لیول ڈیبیٹر بھی رہا ہوں, تو میں جب جاتا تھا ڈیبیٹس کے لیے سو میں ان کو ایسے ڈیبیٹ نہیں دیکھتا تھا, میں ان کو دیکھتا تھا کہ یہ ڈیبیٹ ہے اور اس میں اگر میں جیتا مجھے 10,000 روپے ملنے ہیں اور 10,000 روپے سے میرا پورا سیمسٹر چلے گا, یا میرا مطلب 2 مہینے چلیں گے, 3 مہینے چلیں گے. So I was more focusing on the financial جو benefits تھے اس time, which was quite right for me, because اگر آپ کو سروائیو کرنا ہے, یہ دنیا سروائیول آف دا فٹسٹ ہے. اگر آپ سروائیو کرنے کے لیے فٹ نہیں رہتے تو آپ کو صفحہ ہستی سے مٹایا جائے گا. تو آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ سروائیو کرو, فٹ رہو اور کوشش کرو کہ انسپائر کرو. میں یہ سٹوری بتانا نہیں چاہتا تھا لیکن میں بتا اس وجہ سے رہا ہوں کہ دیر آر ملینز اراؤنڈ دا گلوب, اور پاکستان میں ملینز ہوں گے جو میری طرح ہوں گے. انسپریشن ہے. اور جیسے آپ نے بتایا نا کہ آپ کے بھائی نے, آپ کے والدین نے جس طرح مدد کی, یہ ہمارے کلچر کی خوبصورتی ہے. ہمارے پاکستان کے لوگ, ہمارا فیملی کلچر, ہماری ویلیوز ایسی ہیں کہ ہمارا ہر خاندان اپنے بہن بھائیوں کے لیے, اپنے بچوں کے لیے, اور بچے ایون اپنے ماں باپ کے لیے اس طرح کی قربانیاں دیتے ہیں. اور پھر جب ایک ریفائنڈ پروڈکٹ آپ کی شکل میں ہمارے سامنے آتا ہے تو ہمارا سر فخر سے بلند ہو جاتا ہے کہ یہ پاکستانی ہے, یہ ہمارا کلچر ہے, یہ خوبصورتی ہے. اور جہاں پہ ہارڈشپس آتی ہیں اسی طرح فیملی ممبرز ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے ہیں. اور آپ کی اسٹرگل ظاہر ہے بہت سارے لوگوں کے لیے ایک مثال ہے کہ باقی لوگوں نے اگر زندگی میں مشکلات آ رہی ہیں تو آگے کیسے بڑھنا ہے. اب آپ کی کیا پلانس ہیں؟ ظاہر ہے جب آپ کا نام کہیں پہ آتا ہے تو آپ کے پیرنٹس بھی پراؤڈ ہوتے ہوں گے, آپ محنت پہ بیک کر رہی ہے, تو اب آگے کیا پلان رکھتے ہیں آپ؟ اصل میں میرا یہی مقصد ہے کہ میں بس جو بھی کروں اپنے ملک کو سرو کروں. اور میں آنیسٹلی کہہ رہا ہوں کہ I don't have any plans to become a lecturer or assistant professor or something like that. My plan is quite clear.
میں چاہتا ہوں کہ میں اپنے لوگوں کو تعلیمی شعبے میں اس طریقے سے پلان کروں کہ تعلیمی منسٹری میں جاؤں، کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ ہمارا ایجوکیشن سسٹم تھوڑا آؤٹ ڈیٹڈ ہے. ہمارا ایجوکیشن سسٹم ہے وہ لٹریٹ تو پیدا کر دیتا ہے لیکن ایجوکیٹڈ لوگ بہت کم پیدا کرتے ہیں. اور میں چاہتا ہوں کہ میں اس چیز کے اوپر فوکس کروں تاکہ ہمارے لوگ کو کوالٹی ایجوکیشن جب ملے گی تبھی زیادہ انوویشن آئے گی، اور جب زیادہ سے زیادہ انوویشن آئے گی، اچھی تعلیم ہوگی، تبھی ہمارا ملک جو ہے وہ ترقی کی راہ پر جائے گا. ادروائز ہمارے لیے مشکل ہوگا سروائیو کرنا، کیونکہ دنیا کی باقی آپ ممالک کو دیکھو ان کا ایجوکیشن سسٹم اب چینج ہو رہا ہے. تو میرا یہی ایک مقصد ہے کہ میں تعلیمی شعبے میں اس طریقے سے اندر ہوں کہ میں پالیسی لیول پہ جاؤں اور میں کچھ ایسے پالیسیز ڈیزائن کروں جس سے میں اپنا پورا جو ایجوکیشن سٹرکچر ہے اس کو چینج کروں. اور اس میں ایسے ٹینٹیٹو پلان بنایا بھی ہے کہ ایجوکیشن سسٹم اگر چینج ہونا ہے تو کس لیول پر چینج ہونا ہے، کس طرح چینج ہونا ہے؟ اصل میں سب سے پہلے جو چیز ہے ہمارے ایجوکیشن سسٹم میں اصلاحات چاہیے بالکل گراس روٹ لیول سے. اس میں سب سے پہلے ہم نے کرنا ہے کہ ہم نے کوالٹی ریکروٹمنٹ کرنی ہے لو لیول سے، کیونکہ ہمارے زیادہ تر جو ارلیئر جو ہمارے ٹیچرز وغیرہ ہیں میں ان کا بڑا رسپیکٹ کرتا ہوں، لیکن ہمیں اب چاہیے تھوڑا ینگ بلڈ چاہیے جو کہ اس شعبے کے اندر ہم ان کو ڈالیں، ان کو سیلریز بڑھائے، اور ہمارا جو کریکولم ہے اس کو ہم چینج کریں. کریکولم میں چاہتا ہوں کہ 2-3 چیزیں بہت ضروری ہے. سب سے پہلے میتھمیٹکس اور سائنس. ہمارے لوگوں کا سب سے جو بڑا مسئلہ ہوتا ہے وہ میتھمیٹکس کا ہوتا ہے، اور میتھمیٹکس از دا کی ٹورڈز اینی کائنڈ آف انوینشن تھرو آؤٹ دا ورلڈ. آپ جہاں بھی جاؤ، سافٹ ویئر انجینئرنگ کی فیلڈ میں، کمپیوٹر سائنس کی فیلڈ میں جاؤ، آپ لوگ جو ہے بایو انفارمیٹکس کی فیلڈ میں جاؤ، آپ لوگ میتھمیٹکس، اکنامکس، فزکس، ویئر ایور یو گو there is a strong link between science and mathematics. So میں چاہتا ہوں کہ ہمارے لوگ practice oriented mathematics and practice oriented جو practical science ہوتا ہے اس کو اگر میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے بچوں کو ہم بچپن سے پڑھانا شروع کر دیں. اور میں چاہتا ہوں کہ ہمارے ایجوکیشن سیکٹر کے اندر کیریئر کاؤنسلنگ سینٹرز بنے. اور کیریئر کاؤنسلنگ سینٹرز اس لیے ضروری ہے کیونکہ ہمارے زیادہ تر بچے جو ہوتے ہیں وہ بائی چانس فیلڈز میں جاتے ہیں. تو میں چاہتا ہوں کہ ہمارے بچوں کو موقع ملے کہ وہ بائی چوائس فیلڈز میں جائیں. جب ہمارے بائی چوائس فیلڈ میں جائیں گے اسپیشلائزیشن زیادہ ہو جائے. یہ بہت اہم پوائنٹ ہے، بائی چانس نہ ہو، بائی چوائس ہو. بالکل بائی چوائس ہونا چاہیے شعیب. اور میں ڈاکٹر ذیشان سے ایک اور چیز ایکسپیکٹ کرتی ہوں کہ جیسے آپ نے کہا کہ بیسک لیول سے ہمارے بچوں کو پریکٹیکل سائنس کی طرف آنا چاہیے. ڈو یو ہیو اینی پروپوزل جو آپ گورنمنٹ آف پاکستان کو دیں، جو پاکستان کے بچوں کے لیے دیں، کہ کیا چیزیں ہمارے کورسز میں ایڈ ہونی چاہیے؟ جو سب سے ضروری چیز ہے جیسے کہ میں نے بتایا I don't have any written proposal but I have these things in my mind and I will work on it once I get rid of this project. So the three thing is کہ میں چاہتا ہوں کہ ہمارے بچوں کو جو سٹارٹ سے سائنس اور میتھمیٹکس اس طریقے سے پڑھایا جائے کہ ان کو پرابلم اورینٹڈ جو ہے وہ چیزیں کروائے، ان سے پریکٹیکل کروائے، ان سے یہ ساری چیزیں پریکٹس میں کروائے اور ان کو ریئل ورلڈ سے کنیکٹ کرے. میں چاہتا ہوں کہ ہم ٹیکنالوجی کا استعمال کریں، ہم جو ایک ڈیجیٹل کلاس رومز بنائیں اپنے بچوں کے لیے، ان کے اوپر انویسٹمنٹ کریں. کیونکہ اگر ہم ان کے اوپر تھوڑی سی بھی انویسٹمنٹ کریں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کا آؤٹ پٹ بہت زیادہ ہوگا پاکستان کو اور ہمارے لوگوں کو فائدہ ہوگا. کیونکہ اگر آپ انڈیا کی مثال لے لیں، انڈیا میں سب سے زیادہ جو لوگ ہیں وہ کیوں اتنا باہر جاتے ہیں، آگے بڑھتے ہیں، کیونکہ ان کے پاس ایجوکیشن سیکٹر تھوڑا ان کا امپروو ہوا ہے تو اس کا فائدہ اب ملنا شروع ہو گیا ہے. اسی طریقے سے میں چاہتا ہوں کہ اگر ہمارا ہیومن کیپٹل جو ہے یہ ہم کوالٹی کر دیں تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم 10 سے 15 سال میں اس ملک کو امید ہے مجھے کہ ہم مسائل سے نکال سکتے ہیں. کیونکہ ہمارے پاس دنیا کی جو ساری چیزیں ایک اچھے ملک کے لیے ہونی چاہیے وہ ہمارے پاس ہے اور ہمیں صرف اور صرف یہ جو ہمارے پاس جتنے بھی لوگ ہیں ہمیں ان کو مطلب پالش کرنا ہے. اور جب یہ پالش ہوں گے تو تبھی جا کے ہمیں اچھا ریپرزینٹ کر سکتے ہیں، ٹیکنالوجی کے شعبے میں بھی کر سکتے ہیں اور شعبے میں بھی کر سکتے ہیں. گریٹ. بس لاسٹلی 2 چھوٹے پوائنٹس. ایک، کیونکہ 2% میں آپ کا نام آیا لیکن 2 لاکھ سائنٹسٹ ہوتے ہیں، آپ کا نمبر ایگزیکٹلی کیا آیا اس میں اور اب تک کتنے پی ایچ ڈیز کو سپروائز کر چکے ہیں آپ؟ اصل میں جو بات ہے اصل میں اس میں لسٹ میں ہمارے پاس کچھ اور پاکستانیز بھی ہے، جس میں میرا ایک ٹیچر ہے جو دنیا کے بڑے بہترین سائنٹسٹ میں آتا ہے، پروفیسر محمد شہباز. اور الحمدللہ جو میرا نام ہے وہ اصل میں یہ 1% کے اندر آیا ہوا ہے جو 75,000 کے اندر آتا ہے. تو اور ابھی میں نے بہت سارا پاکستانیوں میں سب سے جو اوپر نام آیا وہ آپ کا آیا.
नहीं, मेरे से ऊपर मेरे टीचर का है, जो टीचर का प्रोफेसर आया। मोहम्मद शहबाज है, और कुछ और लोग हैं। लेकिन अच्छा। जो क्या कहते हैं, इस लिस्ट में ये सारे आए हैं। और इसके अलावा फॉर्मली थ्रू इंस्टीट्यूशन आई हैवंट सुपरवाइज्ड एनीवन। इनफॉर्मली मैंने तकरीबन 20-25 जो मेरे स्टूडेंट्स हैं, जिनको मैंने अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है, पीएचडी informally आपने 20-25 लोगों को पीएचडी PhD में supervise किया। उनको हेल्प की है। वो अभी माशाल्लाह कोई पोस्ट डॉक कर रहा है, कोई चाइना में एज एन असिस्टेंट प्रोफेसर सर्व कर रहा है, कोई मतलब डिफरेंट शोबों में सर्व कर रहे हैं। और मुझे अल्हम्दुलिल्लाह इस बात पे खुशी होती है कि वो कर रहे हैं। और इसके अलावा मैं बहरिया इस्लामाबाद, सवात यूनिवर्सिटी, जहांजेब कॉलेज और गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज में भी विजिटिंग फैकल्टी की मेंबर रहा हूँ, और उधर मैंने बच्चों को पढ़ाया है। जबरदस्त सर, बहुत शुक्रिया साथ मौजूद थे और अपनी थोड़ी सी जर्नी आपने शेयर की। इट वाज टफ बट आपने बड़ा अच्छा सेल थ्रू किया। एक रोलर कोस्टर राइड रही ज़िंदगी की, लेकिन यहाँ तक पहुँच पाए हैं माशाल्लाह, और बड़े अच्छे प्लान के साथ आगे बढ़ रहे हैं। किसी और दिन ज़रूर इनसे हम सलमा बात करेंगे ग्रीन फाइनेंस, किस तरह से उसका प्लान एग्जीक्यूट करना चाहते हैं, ये कैसे उससे इकोनॉमिक्स, ग्रीन इकोनॉमिक्स, इस ये पर ज़रूर सारी हम चीज़ें बात क्या होती करेंगे। हैं, बिल्कुल इसको डिस्कस करेंगे। ग्रीन फाइनेंस के बारे में बात होगी, जैसे आपने कहा। लेकिन अब ये गुड न्यूज़, और वो गुड न्यूज़ ये है जनाब कि सऊदी अरब से विजिट वीज़े पर आने वालों के लिए, मतलब जो लोग सऊदी अरब जाते हैं विजिट वीज़े पे, उनके लिए 7 दिन पहले तौसी कर दी जाएगी वीज़े की। ज़बरदस्त, यानी आपका वीज़ा अगर एक्सपायर हो रहा है और 7 दिन पहले आप रिक्वेस्ट करते हैं तो उसमें तौसी कर दी जाएगी। लेकिन ये तौसी 180 डेज़ के लिए होगी और एक बार ही होगी, बार बार नहीं होगी। लेकिन इसके लिए ये ज़रूर कहा गया कि जो मुतालिका अफराद मेडिकल इंश्योरेंस के निज़ाम से मुंसलिक हों, तो विजिट वीज़ा वालों के लिए ये बहरहाल सहूलत है। वरना क्या होता था कि आपका विजिट वीज़ा ख़त्म, यू हैव टू कम बैक, और दोबारा से आपको वीज़ा लगवा के फिर जाना पड़ता था। बट एक और ख़बर हमारे पास है, वो है आज पाकिस्तान में हो रहा है, मतलब पाकिस्तान में देखा जाएगा रादर सोलर एक्लिप्स। यूरोप में भी देखा जाएगा। आपको 5 दफा बोलना पड़े, तेजी से बोल सकते हैं। सोलर एक्लिप्स, सोलर एक्लिप्स, सोलर एक्लिप्स, सोलर एक्लिप्स, सोलर एक्लिप्स, सोलर एक्लिप्स। वेरी गुड, मुझे ये टंग ट्विस्टर लगता है सोलर एक्लिप्स, लेकिन ये होने जा रहा है जनाब कल इंशाल्लाह। आज हो रहा है ये, और यस आज होगा ये, और ये 1:58 पे इसका आगाज होगा और ये 6:02 तक जारी रहेगा। लेकिन जो मुकम्मल या कहना चाहिए कि जो ग्रैंड लेवल पर इसका नज़ारा होता है ना, वो होगा जनाब पूरे 4 बजे से, कहते हैं ग्रेटेस्ट एक्लिप्स ये होगा 4 बजे। लेकिन सूरज की तरफ देखना नहीं होता, और अगर आप देखें भी तो ग्लासेस लगा के। इसका इंतजाम मैंने कर लिया है। अगर आपने आज सोलर एक्लिप्स देखना है तो फिर आपने करना ये है कि आपने आज जाना है शक्करपड़ियाँ इसी टाइम स्लॉट में, और वहाँ पर एक सोसाइटी है जिसकी तरफ से बाकायदा टेलीस्कोप्स लगाए जाएंगे और आपको नज़ारा कराया जाएगा। तो नेकेड आई से नहीं देखते, टेलीस्कोप के थ्रू आपने देखना है। तो बच्चों को जरूर लेकर जाता कि बच्चे वो समझ पाएं, सीख पाएं टेलीस्कोप का अपना नॉलेज, एंड देन सोलर एक्लिप्स ऑफ कोर्स। और लेकिन सीखने के साथ साथ बच्चों को ये अवेयरनेस भी देनी है, बच्चों को, बड़ों को, सबको, कि आपने डायरेक्टली सूरज की तरफ नहीं देखना होता, वरना आपकी बीनाई मुतासिर हो सकती है, आपकी आई साइड इफेक्ट हो सकती है। इसलिए आपने अपनी आंखों की हिफाजत को यकीनी बनाना है, और इस तरह का नज़ारा देखने के लिए जैसे शोएब ने कहा कि प्रोफेशनल्स के साथ आप जरूर खड़े हो। एक और काम आज पता है क्या होगा? वो तमाम खवातीन जो हामिला हैं, आज उनके बड़ी जो खवातीन हैं या बड़े जो बुजुर्ग हैं, वो कहेंगे जी आज अब बाहर नहीं निकलना, आपने सोलर एक्लिप्स है। ये इट्स अ मिथ, इसका कोई ताल्लुक नहीं है बच्चे की सेहत से या आपकी सेहत से, ये टोटली एक मिथ है। लेकिन ये बहरहाल होता है सोलर एक्लिप्स। ये वैसे एक और भी सीन होता है, तकिए के नीचे छुरी रखने वाला, ये क्या होता है आई डोंट नो, लेकिन ये भी नहीं करना। ये होता है कि फॉर एग्जांपल छोटा बच्चा, तो कहते हैं अगर वो अकेला सो रहा तब तकिए नीचे छुरी रख दें, वो डरता नहीं है, बंदा पूछे उधर तुरंत ना निकल जाए नजर से आके। तो आपने ये कोई भी इस तरह की चीजों पे बिलीव नहीं लेकिन करना। आप चल रही है शक्करपड़ियाँ आज? बिल्कुल मैं जाऊंगी, मैं देखूंगी सोलर एक्लिप्स, लेकिन मैं ग्लासेस के साथ और वो जो टेलीस्कोप से देखूंगी। ये हमारे सेट पे आया था टेलीस्कोप, आपको याद होगा, उस टेलीस्कोप के थ्रू हमने बताया भी था वो कितना इजी हो गया है। तो एक बाकायदा सोसाइटी और इस्लामाबाद में बड़ा अच्छा ही काम कर रहे हैं, तो जरूर आज जाइएगा और बच्चों को मैं कहूँगा लेकर जाए ताकि बच्चे जरा सीखें। इससे पहले डॉक्टर ज़ीशान भी ये बात करते हैं कि बच्चों को अपने साइंस की तरफ लेकर आना है। तो जो मुशाहिदा है ना स्पेस का, ये कराने के लिए जब ऐसी अपॉर्चुनिटी हमारे पास है, लेट्स अवेल इट। तो आज चलते हैं जनाब और देख कर। और वैसे भी मैंने और शेब ने प्लान किया हुआ है कि हमने एक शो चांद के ऊपर से भी करना है ना, हम प्लॉट बुक करवा रहे हैं, तो हमारा एक एपिसोड प्लॉट बुक हम यहाँ से कराएंगे। अब रेजिडेंशियल प्लॉट है, कमर्शियल प्लॉट है, इसका फैसला हम ब्रेक में करेंगे। हम शो तो वहाँ से कर लेंगे। हाँ, शो तो कान शो तो कान। एक बढ़ते हैं, वापस आते हैं दीगर मौज़ूआत के साथ। रहिए PTV के साथ।
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और अब ज़रा बात करेंगे हम कुछ और ख़बरों की, और हमारे पास एक ख़बर है पाकिस्तानी ग़ुलाम मुस्तफ़ा बशीर की, जिन्होंने वर्ल्ड शूटिंग चैम्पियनशिप में नई तारीख रकम की है और पाकिस्तानी शूटर ने कांसे का तमगा जीतकर ओलंपिक्स के लिए क्वालिफाई किया है। ग़ुलाम मुस्तफ़ा बशीर ने 25 मीटर रैपिड फायर पिस्टल में तीसरी पोजीशन हासिल की है। और शुएब, क्योंकि आपने इतनी अच्छी खबर शेयर की है, ज़बरदस्त चीज़ है, पाकिस्तान में कोई भी मेडल जीत के आता है तो जहाँ जहाँ पे भी चैंपियनशिप्स हो रही होती है पाकिस्तान का झंडा लगा होता है, हमारे लिए फ़ख्र की बात होती है। ये ज़बरदस्त चीज़ तो हमने शेयर कर दी। एक और अच्छी खबर भी है हमारे पास इसके अलावा। वैसे तो आज हम बहुत सारी अच्छी अच्छी चीज़ें शेयर कर रहे हैं अपने व्यूअर्स के साथ। जनाब, वो है चौथी एशियन ओपन इंटरनेशनल ताइक्वांडो चैंपियनशिप पाकिस्तान में होने वाली है और 1 से 4 नवंबर तक होने वाले इस इवेंट में 23 ममालिक से 165 खिलाड़ी 23 ममालिक से पाकिस्तान आएंगे। ये ज़बरदस्त इवेंट होगा। और इससे पहले जो लास्ट इवेंट हुआ था, मैं एक दफ़ा फिर बताना चाहती हूँ, G1 लेवल का जो इवेंट था वो मैंने होस्ट किया था। दैट वाज चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ताइक्वांडो चैंपियनशिप इंटरनेशनल इवेंट था। बहुत से ममालिक से लोग पाकिस्तान आए थे। इस बार ये फिर से एशियन चैंपियनशिप होने वाली है और चौथी ओपन इंटरनेशनल ताइक्वांडो चैंपियनशिप है जिसमें कई ममालिक के लोग पाकिस्तान आएंगे। अनदर इवेंट जिसमें पाकिस्तान का मुस्बत चेहरा दुनिया के सामने आता है। तो हम देखेंगे क्या होता है इंशाल्लाह। चलें जी, बढ़ते हैं आगे अगले मौजू की तरफ। और हम डेली बेसिस पर बात करते हैं पाकिस्तान में हालिया सैलाब और उसके बाद के हालात से मुताल्लिक। ये कितना अहम है कि दीगर ममालिक, डेवलप्ड नेशंस, उनको इसका इदराक हो कि पाकिस्तान इस वक्त किन हालात से गुजर रहा है। वो समझ पाएं कि जब घर में पानी आ जाए, घर में पानी दाखिल हो जाए, घर बार न रहे, मवेशी बह जाएं, फसलें तबाह हो जाएं, फिर एक शख्स पर, एक खानदान पर गुजरती क्या है। जब आपके पैरों में जूती ना हो, तन पे कपड़ा ना हो और नीचे गंदा पानी हो, तो फिर आप क्या महसूस करते हैं। ये अगर एक लम्हे के लिए आप महसूस कर लेना वो दर्द, वो दुख, वो तकलीफ, वो परेशानी, तो फिर आप सोचते हैं कि अब करना क्या है आइंदा आने वाली नस्लों को इन हालात से बचाने के लिए। जो मैंने इतनी उम्मीद बांधी है ये इसलिए कि जो मनाजिर आपको इस वक्त हम दिखा रहे हैं ना, हम आपको लेकर जा रहे हैं डेनमार्क, कोपेनहेगन, और वहां पर ये बड़ा अच्छा हुआ कि सेंसिटाइजेशन पर काम हुआ कि किस तरह क्लाइमेट चेंज से मुतासर होती है और पाकिस्तान इस वक्त किस फेज से गुजर रहा है। पाकिस्तान के सैलाब मुतासरीन, बलूचिस्तान हो, सिंध हो, जनूबी पंजाब हो या केपी, कैसे कैसे कहां कहां पर कितनी तबाही हुई है। जब पानी आ जाता है तो क्या महसूस होता है, ये महसूस करवाने के लिए ये एहतजाज किया गया है, दिखाया गया है कि हम महसूस करना चाहते हैं कि किस तरह से पाकिस्तान मुतासिर और शेर जैसे कहते हैं ना कि जिस पे गुजरती है उससे ज्यादा बेहतर एहसास किसी को नहीं हो सकता, किसी भी मुश्किल का, परेशानी का। बिल्कुल आपने ठीक कहा कि सेंसिटाइजेशन पे काम किया गया। ये जो लोग हम इस वक्त पानी में खड़े देख रहे हैं, अब ये जानेंगे कि पाकिस्तान में वो लोग जो सैलाब मुतासरा इलाकों में मौजूद हैं, जिनके घर बार पानी में डूब गए हैं, उन पर क्या गुजरती होगी। और वो इलाके जहाँ से पानी अभी तक निकला नहीं है, पानी मौजूद है, वबाई अमराज फूटने लगे हैं, जिंदा रहने के लिए जरूरियात जिंदगी में असर नहीं है, उनकी जिंदगी कैसे होती है, ये जानने के लिए बड़ा जरूरी था कि ये लोग पानी में उतरते हैं। और ये काम जो यहाँ पे हुआ, डेनमार्क में हुआ, इसे दीगर ममालिक में भी होना चाहिए। कोई आकर देखता है, हालात देखकर अंदाजा लगाने की कोशिश करता है, थोड़ी देर के लिए आता है, वापस चला जाता है, लेकिन वहाँ मौजूद रहना, वहाँ जिंदगी गुजारना, छत के बगैर, खाने के बगैर, कपड़ों के बगैर, सर्द मौसम आ रहा है, मौसम की शिद्दत बढ़ती जा रही है, ऐसे हालात में जिंदगी किस कदर कठिन है, ये दिखाने और बताने के लिए कोपेनहेगन में, जैसे आपने कहा कि ये एक पाकिस्तानी ने किया, एक पाकिस्तानी ने अपने लोगों के दर्द को दूसरों को महसूस करवाने के लिए एक कदम उठाया, तो वो पाकिस्तानी आज हमारे साथ एग्जैक्टली सियासतदान भी हैं पाकिस्तान, निजात दानिश और आशिम आगा नदीम साहब का हम जिक्र कर रहे हैं, हमें ज्वाइन कर चुके हैं। किस तरीके से उन्होंने लोगों को इकट्ठा किया और ये एक ऐसा विजुअल हमारे तक पहुंचा कि हमने सोचा कि हम इस पर ज़रूर बात करें। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का आगा नदीम साहब। एक तो गुड मॉर्निंग कहेंगे आपको, दूसरा जानना चाहते हैं आपसे कि कैसे सोच पाए कि एहतजाज इस तरीके से करना भी है और इस तरह से लोगों को सेंसिटाइजेशन की तरफ लेकर जाना है कि अच्छा पाकिस्तान में इस वक्त क्या महसूस किया जा रहा है सैलाब मुतासरा इलाकों में, या फॉर दैट मैटर क्लाइमेट चेंज से पूरी दुनिया इस वक्त कितना मुतासर हो रही है। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं सबको अस्सलाम वालेकुम कहना चाहूँगा। पीटीवी का मैं बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि आप लोगों ने मुझे एक मौका दिया बोलने का, और मुझे खुशी है कि आप मुझे एज अ डेनिश पाकिस्तानी कि हम इनवाइट कर रहे हैं इस चैनल पे। ये तो एक लेजेंडरी चैनल है हम सब के लिए। तो जी बिल्कुल, मैंने क्या एक डेमोन्स्ट्रेशन पे स्पीच की थी पाकिस्तान के सैलाब के बारे में, और ये हमने इसलिए किया क्योंकि हम ये वेस्टर्न कंट्रीज को रियलाइज करना चाह रहे हैं कि जो क्लाइमेट पे प्रेशर वेस्टर्न कंट्रीज डाल रहा है उसका नुकसान पाकिस्तान से पे हो रहा है।
خاص کر انڈر ڈیولپ کنٹریز، انڈر ڈیولپ ایریاز، اب وہ کیا کہتے ہیں ان لوگوں کے لیے ہو رہا ہے جن کے پاس پہلے سے اتنا زیادہ نہیں ہے، تو ان کو یہ احساس دلانے کے لیے کہ ان کے ارسپانسبلٹیز کے نقصانات کیا ہو سکتا ہے. اور اشم، یہ جو لوگ پانی میں جن کو آپ نے کہا کہ اترے اور اس بات کا ان کو احساس ہو کہ پاکستان میں حالات کیا ہیں، یہ کس کمیونٹی کے لوگ تھے؟ یہ عام شہری تھے؟ اس میں پولیٹیشنز تھے، ڈاکٹرز تھے، کون لوگ تھے یہ؟ نہیں، یہ عام شہریت ہیں. آپ دیکھیں یہ ڈنمارک کے سب سے بڑا کلائمیٹ آرگنائزیشن کے لوگ آئے ہوئے تھے اور یہ کافی بڑا تھا میرے حساب سے. ڈنمارک کے کیپیسٹی کے حساب سے یہ کافی بڑا ایک ڈیمونسٹریشن تھا. 400-500 لوگ ہوں گے وہاں. تو وہ آپ انہوں نے کہا کہ ہم پاکستان کے بارے میں بات کرنا چاہ رہے ہیں، تو ہم نے کہا کہ ہم اس طریقے سے کر لیتے کہ ہم پانی میں کھڑے ہو کے اس پہ بات ہم کریں گے. اور اگر آپ نوٹ کریں گے تو کافی لوگوں نے جمپ سوٹ پہنا ہے، لیکن میں نے ان کو منع کیا کہ میں جمپ سوٹ نہیں پہنوں گا، کیونکہ میں یہ ایک شو کرنا چاہ رہا ہوں جو ہمارے سمپتیز ہے پاکستان میں جو لوگ ہیں جن کو یہ اسلام نے افیکٹ کیا ہے. تو اس بات پہ کافی ڈینش میڈیا بھی، ڈینش لوگ بھی شاک ہوئے ہیں کہ یہ کون سا بندہ ہے جو پانی میں کھڑے ہو کے کیا ہم اسپیچ کر رہا ہے، وہ بھی جمپ سوٹ کے بغیر. کیونکہ آپ کو معلوم ہوگا کہ ڈنمارک پہلے سے ایک بہت ٹھنڈا ملک ہے، تو اس وجہ سے تو لوگوں کو زیادہ نوٹس ہوا یہ ڈیمونسٹریشن. زبردست. اور ایک چیز اور بھی سمجھنا چاہیں گے آپ سے، جو پلے کارڈز اٹھائے تھے لوگوں نے اس پہ کیا تھا، سلوگنز کیا تھے، کہہ کیا رہے تھے؟ بیسکلی سلوگن یہ تھا کہ ہمیں کیا کلائمیٹ ڈینش میں کہہ دیا مطلب we have lost the responsibility of the climate, now we need to do some actions. اوکے. اور اشم یہ بھی بتائیے گا کہ یہ جو آپ نے سارا ایک آرگنائز کیا، ایک ایسا اہتمام کیا اس ڈیمو میں کہ لوگ سمجھ سکیں کہ اس وقت مشکلات کیا ہیں، پریشانیاں کیسی ہیں، اس کے بعد رسپانس کیا آیا؟ وہاں موجود لوگوں نے کیا کہا؟ لوگ کافی افیکٹ ہوئے ہیں یہ اس ڈیمونسٹریشن پہ. یہ کافی کیونکہ آبویسلی جب ہم بات کرتے ہیں ڈنمارک میں کہ 33 ملین لوگوں کو افیکٹ ہوا ہے یہ سیلاب، تو لوگوں کو یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ 33 ملین کتنا بڑا اماؤنٹ آف لوگ ہیں. اینڈ لوگوں کو یہ بھی سمجھنا چاہیے کہ 33 ملین لوگ صرف نہیں، 33 ملین سٹوریز ہے لوگوں کی. تو لوگ اس ڈیمونسٹریشن کے بعد ان کو تھوڑا سا زیادہ ریئلائز ہوا کہ ایکچولی یہاں حالات کتنے خراب ہے پاکستان میں. اور ایک چیز اور میں پن پوائنٹ کرنا چاہوں گا، کیونکہ obviously ایک تو یہ کلائمیٹ کا ایشو ہے، لیکن یہ ایشو انٹرسیکشنل ہے ریسزم کے ساتھ بھی. کیونکہ ڈنمارک میں اگر آپ دیکھیں ریسزم کا بہت بڑا مسئلہ ہے، اینڈ یہ جو ایشو پاکستان میں ہو رہا ہے انہوں نے اتنا زیادہ کیا میں اس پہ توجہ نہیں کیا جتنا اگر آپ دیکھیں گے یوکرین کا ایشو رہا ہے. اور یوکرین میں انہوں نے بہت زیادہ بلینس آف ڈینش کرون انہوں نے انویسٹ کیا، جہاں میں کہہ رہا ہوں کہ کیونکہ یہ ہماری رسپانسبلٹی کی وجہ سے پاکستان میں جو سیلاب کا ایشو ہو رہا ہے، تو ہمیں ایٹ لیسٹ کمپنسیشن پراپر طریقے سے دینا چاہیے. ٹھیک. اور ایک چیز اور بھی جاننا چاہیں گے آپ سے، ذرا اس ڈیمونسٹریشن کی تو ہم بات کر رہے ہیں، جو آپ نے سلوگنز ہیں وہ بھی ہم سے شیئر کیے، اور میں ضرور جاننا چاہوں گا کیونکہ اس کے علاوہ بھی مختلف فورمز پر آپ نے آواز اٹھائی ہے، کیا کیا کر پائے ابھی تک آپ پاکستان میں جو سیلاب سے متاثرہ علاقے ہیں ان کے حوالے سے، کس طریقے سے آواز اٹھا پائیں ڈنمارک میں آپ؟ جی بالکل. ڈنمارک کیا آپ کو پتا ہے چھوٹا سا ملک ہے، تو ہم نے کوشش یہ کی ہے کہ ہم نے آرٹیکلس لکھے ہیں، ہم نے فنڈ ریزنگ ڈنرز میں اٹینڈ کیا ہے، ارینج کیا ہے، اور پھر ہم نے کوشش کی کہ ڈینش ریڈیو میں کہ ہم اپنی آواز بلند کریں. تو جہاں جہاں ہمیں موقع ملتا ہے ہم نے کوشش کی ہے. تو جو فنڈ ریزنگ کا آپ ذکر کر رہے ہیں، کتنے فنڈز ریز ہوئے، کس طریقے سے یہاں تک پہنچ پا رہی ہے وہ امداد جو کہ وہاں سے اکٹھی ہو رہی ہے، کیسے وہاں کی کمیونٹی یہاں پہ ہیلپ آؤٹ کر پا رہی ہے؟ بالکل. مطلب آپ دیکھیں یہ اس سچویشن کے بعد میں نے کبھی اتنے فنڈ ریزنگ ڈنرز نہیں اٹینڈ کیا جتنا میں نے اس بار کیا، کیونکہ لوگوں کو یہ بالکل افیکٹ ہوا ہے جو پاکستان میں سیلاب کا سچویشن ہوا ہے. لیکن مجھے اس چیز کا افسوس ہے کہ ڈنمارک آن اے نیشنل لیول ایک نیشنل فنڈ ریزنگ ڈنر انہوں نے ارینج نہیں کیا. میری خواہش تھی کہ پورا ڈنمارک کا قوم ملک کہ ہم ایک بہت بڑا سا کہ ہم اپنے نیشنل ٹی وی پہ ایک فنڈ ریزنگ کریں، اور اس طریقے سے آپ بڑے اماؤنٹ میں پیسے کہ ہم اکٹھے کریں پاکستان کے لیے. اشم بالکل فنڈ ریزنگ پہ کام تو ہو رہا ہے، اور آپ نے ایک بڑا اچھا سینسٹائزیشن کی طرف ایک قدم اٹھایا. اس کے بعد کیا ڈینش سٹیزن اور وہاں رہنے والے پاکستانی آر دے پلاننگ سم تھنگ اسپیشل فار پاکستان؟
ابھی فی الحال تو یہی چل رہا ہے چھوٹے موٹے کہ ہم فنڈ ریزرز، لیکن میری خواہش یہ ہے کہ کیونکہ ڈنمارک اور پاکستان کے ریلیشن شپ ابھی آج کے میں بہتر ہو رہا ہے. جب سے آپ دیکھیں گے کہ افغانستان میں جو سچویشن ہوا ہے وہاں کافی ڈینش ڈپلومیٹس پھنسے ہوئے تھے، تو وہاں تو پاکستان نے مدد کی تھی ڈنمارک کی ان لوگوں کو وہاں سے نکالتے ہوئے. تو میری خواہش یہ ہے کہ ڈینش گورنمنٹ تھوڑا سا زیادہ رسپانسبلٹی لے اینڈ اپنے کم ارسپانسبل کم ایکشن کی وجہ سے جب کلائمیٹ پہ ہے اس پہ وہ تھوڑا سا اور کم ایکشنس لیں، کیونکہ آخرکار ہمارے پاس پلانٹ ایک ہی ہے. اگر ہم اب رسپانسبلٹی نہیں لیں گے تو یہ ہمارے آنے والے کم نسلوں کے لیے بہت بہت بڑا مسئلہ ہوگا. ٹھیک ہے، اور تھوڑا سا یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ جس طرح سے اب فنڈ ریزنگ کی آپ نے بات کی، اس کے علاوہ جو آپ کی وہاں کی مصروفیات ہیں، آپ جو انتخابات ہیں وہاں کے اس میں بھی ظاہر ہے ہمیں حصہ لیتے دکھائی دے رہے ہیں، اور کس طرح سے آپ کام کر پا رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو رسپانسبلٹی کا ایک ایلیمنٹ ہوتا ہے نا کہ جو ڈیولپڈ نیشنز ہیں انڈسٹریلائزیشن کے بعد جو انڈسٹریلسٹ نیشنز ہیں ان کے پر ذمہ داری زیادہ عائد ہوتی ہے کہ وہ زیادہ رسپانسبل ہیں کاربن ایمیشنز کے، وہ زیادہ رسپانسبل ہیں اس کلائمیٹ چینج کے، ان کو یہ ادراک ہونا، اور جب سوسائٹی کا ایک پریشر بنتا ہے تو پھر وہ جو حکومتیں ہوتی ہیں، ریاستیں ہوتی ہیں، وہ پھر سپورٹ بھی کرتے ہیں کہ جو ہم رسپانسبلٹی ہے ہماری ہم ادا کریں. تو دونوں باتیں، ایک کس طرح سے رسپانسبلٹی ان قوموں پر عائد ہو رہی ہے وہ اب نبھائیں گے، دوسرا آپ کی اپنی مصروفیات ان پالیٹکس. اب آج کل تو ڈنمارک میں الیکشن کا دور چل رہا ہے، تو میں ایسا امیدوار کھڑا ہو رہا ہوں، تو جہاں جہاں بھی مجھے موقع مل رہا ہے میں پریشر ڈال رہا ہوں. اینڈ خاص کر ڈینش سوسائٹی میں یہ بہت زیادہ کہ ہم بات چل رہی ہے کہ ہمیں ایک کلائمیٹ رسپانسبل کوئی پولیٹیشین کو آگے ہمیں لے کے آنا پڑے گا. تو اس طریقے سے کافی زیادہ پریشر آ رہا ہے ڈینش گورنمنٹ میں. اس کے علاوہ تو جیسے میں پہلے مینشن کر رہا تھا کہ ہم جہاں جہاں ہمیں موقع مل رہا ہے ہم پاکستان میں یہ اصلاح کے بارے میں بات کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو ہم پروموٹ کریں. جی اچھا اشم، آپ نے مقبوضہ کشمیر میں جو پاکستانی جو مسلمان وہاں پہ رہتے ہیں ان پہ جو ظلم و ستم ہوتا ہے اس کے لیے بھی آپ نے کافی کام کیا ہے، آواز اٹھائی ہے، اس کے بارے میں بھی تھوڑا سا بتائیے گا. جی بالکل، کیونکہ میرے روٹس کشمیر سے ہے، اینڈ اس کے علاوہ جو کشمیر کا جو سچویشن ہے وہ کیا بہت بہت سکیری ہے. مطلب آپ دیکھیں فلسطین میں جو بات ہو رہا ہے ایگزیکٹلی سیم چیز آپ کشمیر میں دیکھ رہے ہیں. تو یہ اب بیسک ہیومن رائٹس کے بارے میں بات کیا جا رہا ہے. تو ڈنمارک میں اتنا زیادہ کہ ہم اس پہ بات نہیں کیے گئے، تو ہم نے ایسا پولیٹیکل پارٹی ہم نے پہلی دفعہ ڈینش پارلیمنٹ میں پرائم منسٹر کو سے پوچھا کہ اگر آپ انڈیا کے ساتھ گرین موبلٹی کا پارٹنرشپ کا کنسیڈر کر رہے ہو تو آپ کو کشمیر کا بھی ایشو کنسیڈر کرنا چاہیے. تو یہ ہم بیسک ہیومن رائٹس کی بات ہو رہی ہے، تو وہاں ہم نے بہت زیادہ پریشر ڈالنے کی کوشش کی ہے. اشم، بہت زبردست بات کہ آپ ڈنمارک میں موجود ہیں اور پاکستان کا جو موقف ہے کشمیر کے معاملے پہ اس کو بھی دنیا کے سامنے رکھ رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ پاکستان میں جو اس وقت حالات ہیں، جو سیلاب متاثرہ علاقے ہیں، ہماری 3.5 کروڑ آبادی، ان کے جو مسائل ہیں ان کا بھی بخوبی ادراک ہو وہاں پہ موجود لوگوں کو، اس کے لیے بھی کام کر رہے ہیں. تو یہ بات ایک ونڈرفل ایفرٹ ہے جس کو اپریشیٹ کیا جانا چاہیے. ایگزیکٹلی اشم، بہت شکریہ ساتھ موجود تھے اور ہم سے گفتگو کر رہے تھے کہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس طریقے سے اب دیگر ممالک میں پاکستان کا مقدمہ اس طریقے سے لڑا جا رہا ہے. ایک پاکستانی بہتر طور پہ مقدمہ لڑ سکتا ہے، لیکن جو کارواں ہے یہ اسی طرح سے بنتا ہے کہ ایک سٹیپ لیا جاتا ہے اور اس کے بعد ہم بہت سے اور لوگوں کو دیکھتے ہیں کہ وہ ہیومینٹی فرسٹ کے سلوگن پر کام کرتے ہیں، اور وہ یہ نہیں دیکھتے کہ کس خطے کا مسئلہ ہے، کس ملک کا مسئلہ ہے. وہ کہتے ہیں کہ انسانیت کا مسئلہ ہے. ایک انسان اگر اس وقت متاثر ہو رہا ہے تو ہم سب کو اپنا پارٹ پلے کرنا چاہیے. کیسے ہم کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں، کیسے ہم موبلائز کر سکتے ہیں، کیسے چیزیں بہتر کر سکتے ہیں، اور ہم لوگ بہت چھوٹی چھوٹی سی آسانیاں شعیب لوگوں کے لیے پیدا کر سکتے ہیں. جب ہم سیلاب متاثرہ علاقوں میں لوگوں کی مدد کی بات کرتے ہیں، ضروری نہیں کہ ہم لاکھوں روپے ڈونیٹ کریں. موسم بدل رہا ہے، میں نے پہلے بھی ذکر کیا کہ اس وقت وہاں پہ کپڑوں کی اشد ضرورت ہے. سردی بڑھ رہی ہے، لوگ مشکلات کا شکار ہیں. گرم کپڑے اگر ان علاقوں میں بھجوا سکیں. اس وقت وہاں پہ پانی کی وجہ سے وبائی امراض پھوٹ رہے ہیں کیونکہ پانی جمع ہے. ادویات اگر وہاں کے لوگوں کے لیے بھجوا سکیں، سکن ڈیزیزز ہیں ان کے لیے اینٹی الرجی ٹیبلٹس اگر بھجوا سکیں. کچھ ہاسپٹل سے بھی آپ کو لسٹیں مل جائیں گی کہ وہاں پہ اس وقت کن ادویات کی ضرورت ہے. اور اس کے علاوہ بچوں کے لیے، خواتین کے لیے، بزرگوں کے لیے کچھ کپڑے جو گرم کپڑے ان کے کام آ سکیں. اور اس کے علاوہ مچھروں سے بچنے کے لیے کچھ سامان اگر آپ ڈونیٹ کر سکیں تو وہاں کے لوگوں کی بہت مدد ہو جائے گی. چلیں جی بڑھتے ہیں آگے. اس سے پہلے کہ ایک بریک کی طرف ہم بڑھ جائیں، اگلے موضوع کی طرف تھوڑا سا آپ کو لے کر چلتے ہیں. جس طرح پروگرام کے آغاز میں کہا، سر اور سنگیت کی بات کریں گے. عدنان قریشی ہمیں جوائن کریں گے، ساتھ رائٹر ہیں علمدار، وہ بھی جوائن کریں گے. جو گانا ہے اس کا آغاز ہوتا ہے چپ سے.
یہ چپ کی کہانی کیا ہے؟ تھوڑی سی چپ سنتے میں ہیں. تو کچھ ہوتا ہی نہیں ہے شعیب. یہی تو کہانی ہے. لیٹس سی. आसरा बहन भाइयों की मदद के लिए आगे आए. अभी फंड लिखकर 9999 पर SMS करें और 10 रुपए अतिया करें या अपने अतियात वजीर आजम फ्लड रिलीफ फंड अकाउंट में जमा कराएं. जनाब, कहा जाता है मौसीकी रूह की ग़िज़ा है और रूह की ग़िज़ा का एहतमाम हमने ब्रेक पे जाने से पहले सुबह एहतमाम होना चाहिए ना. सुबह ग़िज़ा तगड़ा नाश्ता होना चाहिए. तगड़ा नाश्ता और साथ साथ रूह की ग़िज़ा का एहतमाम. और वो होता है जनाब, और रूह भूखी बिल्कुल ना रहे, भटक जाएगी. और उसके लिए चुप कब रहना है और चुप कब तोड़नी है. जैसे कि मैं चुप हूँ, मुझे चुप कब तोड़नी है. ये चुप है. अभी अगर ये चुप है तो जब बोलेगी तो क्या होगा? देखिए, खवातीन का बोलना जो है ना वो तबाही है, आखिर है. मतलब ये 2 घंटे बात करने के बाद कहती हैं फुर्सत से आऊंगी फिर बात करेंगे. नहीं, फुर्सत से बैठेंगे फिर बात करेंगे. आज टाइम ही नहीं था बात करने का. लेकिन आज की चुप कब तोड़नी है ये हम जानेंगे अदनान कुरैशी और अलमदार खान साहब से, जो इस वक्त हमारे सेट पे मौजूद हैं. वेरी गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप? गुड मॉर्निंग जी, अस्सलाम वालेकुम, हाउ आर यू गाइस? माशाल्लाह. ये आप दोनों ने क्या पिया हुआ है? कौन सा एंटी एजिंग सिरप पिया हुआ है? वो कौन सी और हैंडसमनेस का. नहीं थैंक यू. आपकी एनर्जी शोएब, आप लोग देखो, आप लोग गुड मॉर्निंग. मैं तो उठता हूं, मैं तो उठता वी नहीं. वर वेरी एनर्जेटिक. बट आपको देख के एनर्जी ऑनेस्टली. ऑनेस्टली थैंक यू जी. इस गाने का थोड़ा सा बताएं, बैकग्राउंड क्या है पहले आप बता दें. मैं आपको क्विकली बता देता हूँ कि 1 साल पहले ये कंपोज हुआ था. ओके. तो मैं इसके पास गया था, वे वेरी गुड फ्रेंड्स. तो मैं इनके पास गया, मैंने कहा मेरे लिए कोई गाना कंपोज करो. ये बड़ा अच्छा कंपोजर है. राइट. तो आई सिंग ऑल द टाइम, तो अपने गाने करते रहते हैं. तो इसने मैंने कहा यार एक कंपोज करो गाना मेरे लिए. तो हमने एक तकरीबन आधे घंटे में 3 डिफरेंट कॉम्पोजिशंस की. अच्छा. तो 3 डिफरेंट. ये गाना जो था ये मेरे दिमाग में फंसा रहा. Okay. उसके बाद अपने अपने प्रोजेक्ट्स करते रहे काफी अरसे तक. ठीक है. बट आई थिंक ही वाज द पर्सन जो 3 गाने हमने 30 मिनट्स में बनाए. तो उसमें ये गाना था. सो हम दोस्तों के पास जाते थे, स्पेसिफिकली यू नो डिफरेंट फैमिली गेट टुगेदर्स पे, तो हम प्ले करते थे. तो एक रैंडम मैंने एक कॉम्पोजिशन बनाई हुई थी उस गाने की. ओके. तो ये बसता रहा तो दिमाग में हमारे फंस गया. फिर मैंने कहा यार तुम कर लो, मैंने नहीं करना. इसने मुझे कहा यार आप अकेले कर लें. तो मैंने कहा ये गाना अकेला नहीं होगा, होगा ये साथ होगा, क्योंकि इसमें जो एनर्जी है हैज टू कम आउट फ्रॉम 2 वॉइसेस. देयर इज अ रीजन फॉर दैट. मेरे दिमाग में बात थी है. ओके. तो देन इट वेंट टू यू नो द कंपोजिशन अरेंजमेंट. फिर हमने इसको फाइनली प्रोड्यूस किया. और उसके बाद फिर आपके सामने आज ये प्रोडक्ट है. फिर वीडियो इसकी बननी थी. वीडियो पे हमारा कोई इरादा नहीं था. Honestly, we didn't have the money for it. Okay. पैसे नहीं थे वीडियो That was a बनाने के. big- पैसे कहाँ से आए वैसे? हमारे दोस्त डिवाइन, हमारे दोस्त जितने प्यार करने वाले हैं उसके हमें भी अल्लाह ऐसे साथ. आई एम दोस्त सो दे. ग्रेटफुल टू. तो नहीं भाई ऐसा ही हुआ कि फ्रेंड्स ने कहा जी वीडियो के बगैर, एक हमारे दोस्त हैं ब्लैक बॉक्स साउंड स्पेस, जी, जी, इरशाद. उन्होंने कहा ये गाना बगैर वीडियो के जाएगा ही नहीं मार्केट में. जो मर्जी हो जाए. ही पुश्ड अस. ओके. बल्कि परसों रात भी उनके वहाँ पे ब्लैक बॉक्स में हमारा इनॉग्रेशन था गाने का. नाइस. तो इरशाद इज अ बिग फोर्स. इस तरह के परसों बहुत रिलीज लोग हुआ हैं. ये? जी परसों रिलीज हुआ है? नहीं, So release we तो released 10 media days release maybe last weekend. Okay. But हमारा जो friends and family वाला जो get वो तो together था, चल रहा परसों था. नहीं, but ये परसों एक event जो था. हमारा था ना, Okay. तो इरशाद was the main core जिसने कहा कि भाई आपने ऑडियो रिलीज नहीं करनी. ओके. So that's exactly we probably came up वरना to- कहते तो ऑडियो रिलीज हो जाती. हो सकती थी. नहीं ये Audio तो release लगी हुई थी ऑडियो. मैं तो इसको कहता कर दो यार, गाना फंस जाएगा. मैं तो मेरी आवाज निकाल दो. होता ये शोएब कि आप गाना कभी कभी फंस जाता है. अगर आप इसी में बैठे हैं जी वीडियो नहीं बन रही, वीडियो नहीं, तो आपका डिले हो जाता है. बिल्कुल शेल हो So you need to लेकिन get इस गाने पे, इस कॉन्सेप्ट पे आपका दिमाग कैसे स्टक हो गया? मतलब बैक ऑफ द माइंड क्या चल रहा था? क्या कॉन्सेप्ट? वीडियो की बात कर रही हैं. ऑडियो की बात. ऑडियो में यही बता रहा हूँ कि ये गाना जो था, इसकी जो शायरी थी, ये मेरे उस्ताद हैं, टीचर भी हैं, नवीद अनवर साहब. Okay. उन्होंने एक अपने पेज पे आजादाना शायरी की हुई थी. तो आई जस्ट पिक्ड इट आउट फ्रॉम देयर. ओके. एक छोटी सी नज़म थी, तो मुझे बड़ी पावरफुल लगी. मैंने इसे डिस्कस की. वहाँ से हमें लगा कि इसमें कुछ जान है इसके अंदर. तो फिर वो जब बनना शुरू हुआ, तो देन यू नो इनिशियली जब इसने कंपोज किया तो मुझे लगा कि थोड़ा सा मोनोटनस है. ठीक है. कि ट्यून एक ही चल रही है. तो वो मोनोटनी तोड़ने के लिए आपने इसमें एक इंटरलूड सुना होगा, जिसमें एक पार्ट So एकदम से चेंज होता है वो एकदम. इंटरलूड. चलिए मैं अब आगे यहाँ से. So इन्होंने मुझे जब so when he reached out to me saying कि रंदाज यार कुछ शायरी लिखी हुई है, so let's do something about it. So हमने उस शायरी के 30 minutes 3 songs, अभी भी हमारे पास ऑडियो, अगर आवाम सुनना चाहे हम उनको ऑडियो भी दे सकते हैं. Okay. Like 30 minutes 3 songs 100% उस रात के. ये गाना हमने सिलेक्ट कर लिया, लेकिन हमारे माइंड में ये था कि भाई ये गाना तो बिल्कुल फ्लैट और एक ही ऐसा नहीं हो सकता. इसको चेंज करना है. हम पहुंचे हैं सुबह
خیر صبح 7 بجے. So صبح 7 بجے بھائی جان نے مجھے اسٹوڈیو لے کے گئے, ہم بیٹھ گئے. میں نے کہا یار مجھے 5 منٹس اینڈ آئی میڈ دا. وہ ہوا یہی تھا کہ اس کا جو انٹرلوڈ ہے اگر آپ سنیں نا غور سے تو اس کے انٹرلوڈ کے کارڈز تھے ہمارے پاس, ٹھیک ہے, اس کے اوپر شاعری کیا ہونی وہ نہیں تھی. میں نے کہا بھائی آج لاسٹ ڈے ہے, میں نے کہا مجھے اس کے بعد اسٹوڈیو نہیں ملنا, یو نیڈ دا ورڈز, ویئر دا ورڈز. اس نے پیڈ پکڑا اسی وقت. میں نے کہا بس ابھی ایک دفعہ ہم سن لیں کہ وہ آپ نے کیسے تال میل بنایا. وہ ہاں وہ انٹرلوڈ بڑا خوبصورت ہے, اگر آپ وہ سنیں نا وہ والا ہم پارٹ. تو چاہیں گے آپ اسے سنیں, ہم بھی سنا دیں گے, بٹ کچھ ہم بریک سے پہلے سنا چکے لیکن اب ہم چاہتے ہیں کہ ہم سنتے ہیں. سو ان جنرلی سو واٹ ہیپنز از گانے کی پروڈکشن میں آئینوں کو ہٹا لیتے ہیں, ذرا کھل کے ہوا لیتے ہیں. اب یہ چل رہا ہے, ٹھیک ہے. سو آپ کی کارڈ تھیوری بھی یہی کہتی ہے ان ٹرمز آف میوزک. واہ, درمیان میں ایک دم تیرے پیار میں اختیار میں تیری جیت میں تیری یار میں تیری سوچ میں تیرے وار میں اس زندگی کے گہرے خواب میں اس ڈوبتے فنکار میں. یہ جو لائن ہے پھر یہاں سے بھائی وہ آ گئی نو واپس آ گیا. اتنی ویریشنز کے ساتھ ٹو وائسز اور دونوں کی آواز بڑی مختلف ہے. یہ بہت بڑا چیلنج تھا. چیلنج آپ کی بیس ہی بہت ڈفرینٹ ہے. چیلنج تھا. ہی از اے کلاسیکل اورینٹیشن میں کنگ, میں نہیں ہوں. یہ راک میں راک یہی خوبصورتی ہے نا کہ دو ڈفرینٹ چیزوں کا کمبینیشن آپ نے اتنی خوبصورتی سے آپ نے اس کو کمپوز کیا ہے کہ سننے والا اب مطلب وہ اس کا ذہن جانتا رہتا ہے. اب اگر آپ سنیں اس گانے کو آپ کو یہ نہیں پتا چل سکتا کہ اس کی آواز کہاں ہے, میری آواز کہاں ہے. یس نہیں اگر پتا آپ غور سے سنیں تو, کیونکہ اب ہم نے نا ہمیں پتا ہے لوگوں کو نہیں پتا. جرنی اٹسیلف میں اس کو بیسیکلی کہتا کہ وی ہیو کم اپ ٹو دیٹ پوائنٹ. اٹس اوکے, وی ہیو کم اپ ٹو دیٹ پوائنٹ کہ ہم دونوں ایک فلیٹ یوزول فلیٹ ٹون ہوتی ہے آپ کی فار این آرٹسٹ, بٹ کی جو ہے نا گانے کی یہی ہے. اب میں بیٹھا ہوں, میں آپ کے شو پہ آ گیا, ارے واہ بڑا مزہ آ گیا. ابھی کی ہوتی ہے, ٹون ہوتی ہے. اب آپ مجھے پتا میں اے مائنر, سو وی آر لائک پریٹی مچ اوپن ود اے مائنر. تو اس کا بہت کمبینیشن تھا, یہ بڑا چیلنجنگ تھا, بٹ ایٹ دی اینڈ آف اٹ وین اٹ جیل ٹوگیدر I think it was fabulous. زیادہ کس کو محنت کرنی پڑی جیل ان ہونے میں؟ محنت اسی کو کرنی پڑی لاتے مارنے کے لیے, کیونکہ میں تو دو جگہوں پہ محنت تھی. ایک محنت تھی اس کو صبح اٹھا کے اسٹوڈیو پہنچانا, کیونکہ میں تو نہیں So he's not a morning person. دوسری جو محنت تھی وہ یہ تھی کہ اس میں کچھ اسکریمز آپ سن رہے ہیں, جی جی ہائی نوٹس بہت زیادہ ہیں, بہت ہائی نوٹس, بہت ہائی نوٹس میں, تو وہ اس کی کافی اسپیشلٹی ہے. اوکے, تو اس نے مجھے کہا یار اس نوٹ پہ جانا. میں تھوڑا سا گھبراتا تھا کہ میں نے کہا اتنا ضرورت نہیں ہے کیونکہ یو ڈونٹ وانٹ ٹو اسٹریچ یورسیلف ٹو مچ, بٹ ہی میڈ می اسٹریچ مائی سیلف. یہ تھوڑا سا ہم لائیو بھی اگر آپ سے کہیں ہاں اس وقت پتہ نکل بھی that part of the song. شروع سے آئینوں کو آئینوں کو ہٹا لیتے ہیں, ذرا کھل کے ہوا لیتے ہیں. سن لیتا ہے اس کی پتھر بھی, سن لیتا ہے اس کی پتھر بھی. 1 2 3 سن لیتا ہے اس کی پتھر بھی, ہم ہیں کہ نام خدا لیتے ہیں آئینوں کو. کیا بات ہے, کیا بات ہے, ونڈرفل ونڈرفل. اور شاعری بڑی با کمال ہے, بہت خوبصورت ہے. شاعری بڑی خوبصورت ہے, اس کو غور سے سنیں تو یہ بیسیکلی اٹس اے کرٹیسزم آن لائف کہ اگر کسی سے انفیئرنس ہو رہی زندگی میں تو وہ خدا سے ہی مانگے گا جا کے. اور کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اپنے آئینے ہٹائے, اپنے نکلے اپنے اندر سے باہر, کم آؤٹ سائڈ, آؤٹ انر سیلف سے نکل کے آپ سے نکلیں گے اور آگے کوشش کریں ڈیوائن سے بات کرنے کی. بات آپ کی مانی جائے نہ مانی جائے, لیکن ضروری نہیں ہے, کریں ضرور. سر کرنا تو آپ بتائیں سر, آپ نہیں کرتے, آپ بھی کرتی ہیں, I'm sure ساری عوام کرتی ہے, یہ تو فرض ہے. اور دیکھیں اس کا آخری جو ورڈز ہے وہ ایک سرکیزم ہے کہ خرچ سے کم ملے تو کیا ہو, خرچ سے کم ملے تو کیا ہو, کچھ قرض اٹھا لیتے ہیں. اینڈ اس کا اس پہ اس کی ذات جو ہے, نتھنگ مور دین دیٹ,
اور یہ اس ایک جملے میں آپ نے کتنا کچھ پرو دیا. اینڈ یہاں آ رہی ہے بات. آپ اگر ویڈیو بھی دیکھیں تو اینڈ میں جب وہ لائٹ آتی ہے, یہ بھائی جو ہے نا, یہ ہمارے بھائی پہنچ گئے. شعیب بھائی آپ جو ہے نا وہ جو لائٹ نکلتی ہے یہ تو بابا جی ہیں, بابا جی بچانے والے, تو ان کو پتا ہوتا ہے فیوچر میں کیا ہونا ہے. یہ تھوڑا زیادہ ہو گیا ہے. نہیں میں سچی بتا رہی ہوں, but شیپ کو realistically, predict کرنے میں is very good. realistically, to know the essence of the song, اور one اس میں needs ایک to understand, because you need to sometimes let go, because ہم اپنے شیل میں, اپنے شیشوں میں, اپنے آئینوں میں, اپنی تھاٹس میں, اپنی دنیا میں, سیلفیوں میں چیز بس کر دیں یار, نکلے باہر. آپ اس کا ویڈیو اگر غور سے دیکھیں تو اس میں جو ڈفرنٹ ہم نے جو کیریکٹرز دکھائے ہیں وہ بہت امپورٹنٹ, بہت انٹینس. وہ سارے کے سارے ان واکس آف لائف ہیں جو کہ آپ نے تمام ٹرانسجینڈر ہیں اس میں, ایوری بچہ ہے, مارجنلائز کمیونٹی کو بھی آپ نے بہت, ایک باپ ہے اس میں, ایک بہت بکھرا ہوا انسان دکھا بھی رہے ہیں آپ, اسے ایکسپلین اگر ساتھ ساتھ کریں بھی تو. سو یہ آئے, یہ کریٹو تھاٹ ہے, یہ باپ ہے, محنت کر رہا ہے. ان جنرلی اگر if I want to talk about the journey of the song itself, میں عدنان ہیں, ہم یہاں کھڑے ہیں, and we are like talking about اور essence of life پہ میں ہوں, میرے ساتھ ایک انسان ہے جو ڈپریشن ہے میرے لیفٹ پہ, رائٹ سائڈ پہ جو میرے کریٹیوٹی ہے. سو ایک کریٹو انسان ہے اور وہ ڈپریشن ہے, ڈپریشن میں جو ڈبور ہے, اور کریٹیوٹی. یہ عدنان کے لیفٹ پہ لسٹ, خوشیاں, چیزیں, اور رائٹ سائڈ پہ وہی انسان ہے جو کہہ رہے کہ بھائی میں جو کہہ رہا ہوں وہ کر لو, چھوڑ دو. ہر بندے کا ایک رول ہے اس کے اندر, اگر آپ اس کو غور سے دیکھیں. A wonderful message. And everyone in the video, he's going through his depression. He lost a son. He lost a son. So, میرے ان کے فیس پہ یہ دیکھیں نا. اور even with him, he is a cancer survivor. Every person in the video. یہ کوئی ایسے نہیں ہے اس ویڈیو میں, یہ سارے فرسٹ ٹائمرز ہیں, کبھی زندگی میں کیمرے, کبھی بھی کیمرے. یہ ریئل کریکٹرز آپ نے اٹھائے ہیں, یہ کوئی ایکٹر نہیں ہے, جی یہ سب ریئل ہے جو بتا رہے ہیں آپ کو. یعنی ایک شخص نے اپنا بیٹا کھویا, وہ ریئل اصل میں حیات لالا, he is actually lost his son. یاسر سلیم جن کی, یاسر بھائی, he was a cancer survivor. اگین ہم بار بار جیسے ہم سینسٹائزیشن کی پہلے بات کر رہے تھے نا, ہم کہہ رہے تھے کہ جس پہ گزرتی ہے اس سے زیادہ کرب آپ کسی دوسرے کے چہرے پہ نہیں دیکھ سکتے. آپ کے ان کی جو ایکسپریشنز ہیں وہ اصلی ہیں. میں نے ان سے کہا آپ نے بولنا نہیں ہے, بیکاز چپ, ہم بول لیں گے. خاموشی کی اپنی ایک زبان ہوتی ہے, اس میں آپ نے اپنے ایکسپریشن دینے, اور سب نے پہلی دفعہ کیمرے کو فیس کیا ہے. And I think one of the that was a challenge, Adnan, isn't it? Big challenge. 18 hours straight تھا. یہ بندہ ER روم میں تھا, اس میں ER میں, آپ کو honestly بتا رہا ہوں, ڈی ہائیڈریٹ ہو گیا تھا, یہ میں ختم ہو گیا تھا, اتنی زیادہ انرجی. بٹ میرے لیے یہ بٹ آپ نے بریک کیوں نہ لیا, آپ نے کنٹینیوسلی کیوں کیا ہے, بیکاز یو نو وہ ان میں سے ایک انسان بھی, all of them came without even asking for a penny. Not a penny. پیار سے آئے تھے سارے. اب آپ کو پتا ہے جب آپ کی فیملی دوست پیار سے آئیں تو آپ تو پیار دو گے. ایسے ہی آئی سوے میری ابھی بھی, میں تو لٹرلی نیکسٹ ڈے میں ER میں تھا. یہ واقعی تھا. اب ابھی بھی میں آپ کو رپورٹ دکھا سکتا ہوں, وہ تو شکر ہے بچ گیا. اتنی انرجی. آپ یہ دیکھیں کہ اس کے پیچھے کتنی محنت ہے کہ ایک شخص ER میں پہنچ جائے. I swear میں ہم نے ایک دن میں شوٹ ختم کرنا تھا, بجٹ الاؤ نہیں کر رہے تھے سیکنڈ ڈے پہ جانا, شوٹ مہنگا ہوا تھا 2 دنوں پہ, we didn't have the budget for it. بٹ جو الحمدللہ جو نکل گیا. لیکن ایک ونڈرفل پروڈکٹ ہمارے سامنے. ابھی ہم جو ایفرٹس دیکھ رہے ہیں وہ عدنان اور علمدار کی کولیبریٹیو کلیکٹیو ایفرٹ ہے. اگر ایز این انڈیویجول دو لوگوں کو دیکھا جائے, 2 مختلف آوازیں, 2 مختلف انسان, تو کیا ارادے رکھتے ہیں اب آگے کیا کرنے ہیں؟ ہم کر رہے ہیں ہمارے کچھ الگ دیکھیں. چپ کے تو 3 چیپٹرز ہیں اسی گانے کے, چیپٹر 2 تو آلموسٹ ریڈی ہے, تیار ہے, آنے والا ہے. It's a completely different version of this song with some different lyrics. تو ہم تھوڑا سا چھیڑ ڈالیں. نہیں وہ شیئر نہیں ہو سکتا ابھی, کیونکہ وہ بہت ہیوی. نہیں تو pretty much ایسا ہے, وہ بیسیکلی الیکٹرک ہے, it's like heavy, وہ ڈسٹورشنز میں pretty much. But تو بلکہ آپ کو میں یہ بتا دیتا ہوں کہ بیان آپ نے سنا ہوگا, بیان کے جو لیڈ گٹار شاہ رخ, انہوں نے کمپوز کیا ہے, وہ میرے ساتھ کام بھی کرتے ہیں میری آرگنائزیشن میں, تو ہی از کمپوزڈ اٹ, تو وہ پوری پروڈکشن ان کی ہے. تو اٹ از اے ویری ہیوی. اور وہ کب تک آ رہا ہے؟ وہ آئی تھنک 2 to 3 months, یہ نیو ایئر سے پہلے آئے گا. ٹھیک. اور اس کے ساتھ ساتھ چیپٹر 3, so we have 3 chapters, so the 3rd chapter is totally like unplugged. Okay. No drums, no beats, just. So ہم نے یہی سوچا تھا کہ 1st, 2nd, 3rd is going to be like بالکل clean. Okay. So it's going to be interesting. اور ایک گانا ابھی ہم کر رہے ہیں ڈوبتی کشتی, جس کو ہم نے ابھی شروع کر دیا ہے, تو اٹس انڈر پروڈکشن, تو انشاءاللہ وہ بھی بہت جلد. اس کی آڈیو بھی ریلیز نہیں ہوئی. نہیں ابھی کچھ بھی نہیں, ابھی تو اس کی صرف جس جو آڈیو ریلیز نہیں اس کے لیے ہم ریکویسٹ کر نہیں سکتے کہ ظاہر چوری ہو جاتا ہے. کر لیں تو چوری نہیں ہونے دیں. چوری بھی نہیں ہوگا, بڑا نہیں. نہیں, بٹ میرے خواب چوری نہیں ہو سکتے. مجھے خواب آیا تھا, ایک خواب آیا تھا, پھر دوسرا, پھر تیسرا, تو I'm like
So I don't think ये ख्वाब चोरी हो सकता. इसके अलावा कुछ और भी आपने इकट्ठा किया? नहीं, ये पहला गाना हमने साथ किया है और आगे आने अलग वाले अलग वक्त तो में हमारे करते बहुत रहेंगे। प्रोजेक्ट्स हैं इंशाल्लाह, कोशिश तो यही. तो अलग अलग भी कुछ सुनना ले दोनों से, इससे पहले कि हम वाइंड अप की तरफ बढ़े. तो पहले इस वक्त तो अलग का तो कोई सीन नहीं. अच्छा, अब बगैर गिटार के सुना सकते हैं, बट मैं आपको थोड़ा सा सुनाता हूँ. हो डूबती कश्ती में ताकना, डूबती कश्ती में मैं ताकना, हो हाथ मेरा थामो, साथ चलेंगे. हो तुमने ये कहा था मर मिटेंगे. हो पर मैं हूँ यहाँ, तू है कहाँ. डूबती कश्ती में मैं था खड़ा, ओ इस तरह सोचने में तारुबा. क्या बात है, जबरदस्त. बहुत आला. पूरा दिन जहाँ भी आप होते होंगे वहाँ मेला ही लगा रहता होगा. और आप लोगों की जिंदगी में सर, हमारा भी नई मेला चीज ही हो गई ना बना है. कि इकट्ठे एक दफा गा लिया, अब अलग नहीं गाते अब सारा कुछ. चार दो कालिब हो गए. मेरे ख्याल में दो आवाजों में काफी स्ट्रेंथ होती है. वैसे भी आजकल No कोलैबोरेशन का दौर पावर है. ऑफ अब नजर भी क्या आ होते हैं? टीम. यस, नहीं वो नजर भी I बहुत think शुक्रिया. आपने कोक स्टूडियो में देखा ज्यादातर कोलैबोरेशंस थी. यस, आई थिंक कोलैबोरेशन का दौर है. सोलो आर्टिस्ट अब इतना ज्यादा नहीं ऐसे ही है, करते. ऐसे ही है, आई थिंक no जितनी doubt. कोलैबोरेशन होगी उतना अच्छा होगा. बिल्कुल ऐसे इस ही. गाने में हमारा प्लान है एक फीमेल वॉइस का भी. ओके So we have a voice that we have in mind. हाँ, ओके. बिल्कुल. तो वो इंशाल्लाह वॉइस आपने ढूंढ ली है, जी, डोले, जी, जी, डोले. जी. तो उनको इंशाल्लाह बता दिया है. उनको बता भी नहीं दिया. तो शुएब ने वो वाली आवाज नहीं, इनको निकाली. बता भी दिए हैं. बड़ी मैं इंटेंस, तो नहीं बता सकता. बड़ी मैं पता नहीं, और अच्छा गाती है, इनको भी मौका दे. चले आप भी ट्राई. हमने आपकी जितनी व्यूअरशिप है आप क्या सारी चाहते खराब हो हैं? जाएगी. मतलब बिल्कुल ही पट्टा बैठ जाए. हिट होना है या फिट होना है? हिट होना है, और ऐसा हिट होना है कि उसके बाद कभी उठना नहीं है. मतलब हिट होके खत्म हो जाना है सब. नहीं, आप अगर if you नहीं, if you वो enjoy love to singing hear. you should do it. नहीं, that was on lighter note. अच्छा गाती है ये. नहीं, वो love to hear. It was not a lighter note at all. It was on a heavy note. मैं बिल्कुल अच्छा नहीं गाती, ट्रस्ट मी. तो ये फैसला ब्रेक में कर लें. हम ब्रेक में फैसला करेंगे. आप दोनों की ये खूबसूरत एफर्ट जो हमारे सामने है, बहुत दुआएं आपके लिए. हम उम्मीद Next two करेंगे chapters. यस, बहुत जबरदस्त हमारे सामने आएंगे नेक्स्ट 2 चैप्टर्स भी जो हम देखेंगे. उसमें इंशाल्लाह. कुछ सरप्राइजेस हैं जो हमारे सामने आएंगे, अभी तक सामने वो नहीं आए. फीमेल वॉइस उसी में आ जाएगी. किसमें? नेक्स्ट 2 चैप्टर्स आ रहे हैं. जी जी नहीं, इस चुप के नहीं, साथ चुप वाला नहीं ही है. है. ये अलग गाना डूबती है. कश्ती अब में. चुप भी तो नहीं रहना ना, सारे गानों की चुप तोड़नी भी है. नहीं, चुप हम चुप हो जाए कुछ देर को, तो ब्रेक ले लेते हैं. ब्रेक लेते हैं, वापस आते हैं, साथ रहिए. ग्रेट. Carlos Brathwaite! Remember the name! History for the West Indies! What a match we've had here at Eden Gardens! गेम ऑन है.
اقرأ باسم ربك الذي خلق. वेलकम बैक जनाब. हमने सुर संगीत की प्रैक्टिस कर ली है, ब्रेक में कोशिश की है कि अच्छा गाएं, लेकिन साथ ही साथ लड़कियां और बड़े अच्छे अच्छे काम करती हैं जनाब. वेट लिफ्टिंग में भी पाकिस्तानी खवातीन का नाम हम देखते हैं, जब पाकिस्तान का नाम आता है, खवातीन का नाम आता है, बहुत सारे बड़े बड़े काम हमारी फीमेल्स कर रही हैं डिफरेंट फील्ड्स में. तो ये जनाब है राबिया शहजाद साहिबा, जो कि वेट लिफ्टिंग में जिन्होंने नाम बनाया है, पाकिस्तान का नाम रोशन किया है. नया कौमी रिकॉर्ड जी. यस, नया कौमी रिकॉर्ड. पावर लिफ्टर राबिया शहजाद साहिबा. और ये कितना मुश्किल काम है शुएब, बहुत मुश्किल काम है, इसमें कोई शक नहीं है, हम भी नहीं कर सकते. आर्मी चैंपियनशिप 2022 में सिल्वर मेडल अपने नाम किया है, पाकिस्तान का नाम रोशन किया. यस, स्लोवाकिया के शहर तरनावा में मुनक्किद हुआ था वर्ल्ड पावर लिफ्टिंग चैंपियनशिप 52 किलोग्राम कैटेगरी, और इसमें सेकंड पोजीशन हासिल किया है, सिल्वर मेडल अपने नाम किया. मुतादिद आलमी मुकाबलों में इससे पहले शिरकत कर चुकी हैं, कई बार इनसे बात भी हुई. और 2020 में ग्लासगो ओपन वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप सोने का तमगा उस वक्त अपने नाम किया था, अभी सिल्वर मेडल अपने नाम किया है. तो आज जरा इनसे हम बात करते हैं कितनी सेलिब्रेशन हो रही है, कितना बड़ा प्राउड मोमेंट फॉर हरसेल्फ एंड फॉर द फैमिली. अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? वालेकुम सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक. राबिया शहजाद, बहुत मुबारकबाद आपको, सिल्वर मेडल लिया आपने, कैसा फील कर रही हैं आप? थैंक यू सो मच. अल्हम्दुलिल्लाह इट्स अ ग्रेट फीलिंग, क्योंकि मैंने मेडल भी लिया है और उसके साथ जो नेशनल रिकॉर्ड ब्रेक किया है, तो दैट वाज माय मेन टारगेट कि आई हैव टू ब्रेक द नेशनल रिकॉर्ड, और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे इसमें कामयाबी मिली. और राबिया, नेशनल रिकॉर्ड क्या था पहले जो आपने ब्रेक किया? अब नेशनल रिकॉर्ड था 267 किलोग्राम्स 52 बॉडी वेट पे, तो मैंने 267.5 बनाया है 51.4 kg बॉडी वेट पे. ओके, इसके लिए आपने कितनी प्रैक्टिस की, कितनी मेहनत की कि जब मालूम हुआ आपको कि 52 वेट कैटेगरी में 67 का रिकॉर्ड है और आपने उसे ब्रेक करना है, कितनी प्रैक्टिस की थी पहले? मैं 2016 से ट्रेनिंग कर रही हूँ पावर लिफ्टिंग एंड वेट लिफ्टिंग की, ऑन एंड ऑफ. कभी ज़्यादा मैं कभी फोकस करती हूँ वेट लिफ्टिंग पे, कभी पावर लिफ्टिंग पे, बट पावर लिफ्टिंग मेरी मेन स्ट्रेंथ है. लेकिन मुझे फेडरेशन की तरफ से लास्ट 4 इयर्स से पावर लिफ्टिंग कॉम्पिटिशन्स में किसी भेजा नहीं जा रहा था. सिर्फ उन्होंने मेरी एक एंट्री भेजनी थी, जो वो नहीं भेजते थे, जबकि मैं सेल्फ फाइनेंस के ऊपर जा रही थी. तो उस प्रॉब्लम की वजह से मैं ज़्यादा तब फोकस कर रही थी वेट लिफ्टिंग पर. लेकिन फ्रॉम 2020 ऑनवर्ड्स मैंने पावर लिफ्टिंग ज़्यादा स्टार्ट की करना, ज़्यादा मेन फोकस पावर लिफ्टिंग पे रखा, और तब मैंने टारगेट बनाया था कि नहीं, मैं नेशनल रिकॉर्ड ब्रेक करूँगी जब भी मैं नेक्स्ट कंपटीशन में जाऊँगी. तो आई वाज वेटिंग कि फेडरेशन मेरी एंट्री किसी इंटरनेशनल कंपटीशन में भेजे, लेकिन उन्होंने जब ऐसा नहीं किया तो फिर मुझे खुद इंटरनेशनल कंपटीशन में जाना पड़ा. ज़बरदस्त. राबिया, एक तो इट्सेल्फ एक मुश्किल टारगेट था, आपने रिकॉर्ड ब्रेक करने का एम रखा था अपने माइंड में, और दूसरी सबसे मुश्किल चीज़ होती है जैसे 52 किलोग्राम कैटेगरी है, तो आपने अपना वेट भी मेंटेन रखना होता है. ये कितना चैलेंजिंग था? पहले गोल्ड मेडल, फिर सिल्वर मेडल, आगे भी ज़ाहिर है कुछ ना कुछ प्लान्स होंगे, तो हर दफ़ा 52 किलोग्राम कैटेगरी में होता है, या आप अब इससे आगे की कैटेगरी में जाने का भी सोच रही हैं? नहीं, मैंने अभी तक अपने आप को 52 पे रिस्ट्रिक्ट किया है कि मैं 52 में ही कम्पीट करूँगी, बिकॉज उससे नेक्स्ट कैटेगरी 57 है, तो उसके लिए मुझे बॉडी वेट 58-59 रखना होगा. उसके लिए मैं भी रेडी नहीं हूँ इतना इंक्रीज्ड बॉडी वेट के लिए. तो 52 kg कैटेगरी रियली डिफ़िकल्ट, बिकॉज आप ज़रा कुछ खा लें, कोई जंक खा लें या बाहर आउटिंग कर लें, तो आपका नेक्स्ट डे बॉडी वेट इंक्रीज ज़्यादा हो जाता है. तो वो एक स्ट्रेस, मुझे तो बहुत ज़्यादा स्ट्रेस देता है अगर मेरा बॉडी वेट ज़्यादा है. और एवरी मॉर्निंग मेरा सबसे पहला काम होता है अपना बॉडी वेट चेक करना. तो रोज इसके ऊपर आपको चेक करना पड़ता है कि आपका वेट कितना है, और फिर आपको देखना पड़ता है अच्छा आज मुझे दावत पे जाना है कि नहीं जाना, मुझे ये खाना है कि नहीं खाना, या मुझे आज कितनी डाइटिंग करनी है. तो ये तो बहुत बड़ा चैलेंज है फॉर यू. एब्सोल्युटली. जब आप एक तो वेट लिफ्ट कर रहे हैं और उसके साथ फिर आप अपनी डाइट को भी मेंटेन कर रहे हैं, तो दोनों बहुत ही ज़्यादा चैलेंजिंग काम हो जाते हैं.
جبکہ پاکستان میں سمجھا جاتا ہے جو عموماً ویٹ لفٹرز اینڈ پاور لفٹرز ہوتے ہیں وہ بہت زیادہ پمپڈ ہوتے ہیں, ان کا بہت زیادہ ویٹ ہوتا ہے, تو بیکاز وہ ہائر ویٹ کیٹیگری میں کمپیٹ کر رہے ہوتے ہیں اور میں نے اپنے لیے ایک لوور ویٹ کیٹیگری چوز کیا ہے. اچھا رابعہ, جو لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں وہ یہ بھی جاننے میں انٹرسٹڈ ہیں کہ آپ کا بہت اسٹرکٹ ڈائٹ پلان ہوتا ہے, اس میں بیلنس ڈائٹ ہوتی ہے یا لانگ انٹرولز ہوتے ہیں آپ کے 2 میلز میں, کیا کس طرح سے آپ مینٹین کرتی ہیں؟ میں بہت بیلنس ڈائٹ لیتی ہوں. میں پہلے یہ انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ والا کر چکی ہوں اینڈ آل آف دیٹ, جب میں نے ویٹ ڈکریز کرنا ہوتا ہے. لیکن ابھی اس وقت میں ویٹ مینٹین کر رہی ہوں یا پھر تھوڑا سا ویٹ انکریز کر رہی ہوں 1 or 2 kg, تو میں بیلنس ڈائٹ لیتی ہوں, بٹ اٹس اے کلین ڈائٹ. اگر میں نے باہر آؤٹنگ کرنی ہے تو میں once a week کرتی ہوں ایٹ موسٹ. اوکے رابعہ, پاور لفٹنگ میں آپ کا ایک نام ماشاءاللہ جس طرح سے بن گیا اور جس طرح سے آپ نے ظاہرہ ایک نیا ریکارڈ قائم کیا, اور بہن کا بیڈمنٹن میں وہ بھی نمبر 1 ہے ماہور شہزاد, تو یہ آپ دونوں بہنوں نے سوچ لیا کہ ان 2 گیمز میں تو بس ہم نے کسی کو آگے آنے نہیں دینا. اور میرے فادر جو ہیں وہ روئنگ چیمپئن ہے, تو آئی تھنک ہم نے 3 گیمز میں کسی کو آگے نہیں آنے دینا. وہ لاسٹ ایئر انہوں نے برٹش چیمپئن شپ کے اندر سلور میڈل حاصل کیا تھا. تو آئی تھنک بیکاز آف مائی فادر, میں اور ماہور ہم دونوں سسٹرز اسپورٹس کے اندر ہیں, بیکاز ہمیں جو موٹیویشن ملتی ہے وہ اپنے فادر سے ہی ملتی ہے اسپورٹس کرنے کی. زبردست زبردست. تو ابھی آنے والا کوئی اور آپ کا چیمپئن شپ جس کے لیے آپ تیاری کر رہی ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ شیئر کریں. ابھی تو جسٹ ڈے بفور یسٹرڈے میں پاکستان واپس آئی ہوں, تو ابھی تو میں کہتے ہیں نا انجوائے کر رہی ہوں جو میں نے ابھی اچیو کیا ہے, تو ابھی ناؤ آئی ایم آن اے بریک. لیکن انشاءاللہ یس آئی ہیو ٹارگیٹ. ابھی بالکل تھکاوٹ ہی نہیں ہوتی رہی, تو ابھی رائٹ ناؤ آئی ایم ناٹ, میں نے ابھی ٹریننگ آ کے شروع نہیں کی ہے فوراً, سو رائٹ ناؤ آئی ایم جسٹ انجوائنگ. انشاءاللہ آفٹر اے ویک آئی گیس میں واپس سے ٹریننگ اسٹارٹ کروں گی. تو یس آئی ہیو گاٹ نیو ٹارگیٹ, میری نیو چیمپئن شپس بھی ہیں, لیکن پھر میں ان کو ڈسکلوز نہیں کرتی, میں سرپرائز دیتی ہوں, فیڈریشن کو بھی سرپرائز دیتی ہوں. اچھا ویسے فیڈریشن کی بات آپ نے پہلے بھی کی کہ فیڈریشن نے آپ کو اس طرح سے سپورٹ نہیں کیا, نہیں بھیجا, آپ خود ہی گئیں, تو فیڈریشن اب آپ سے رابطے میں ہے جب آپ یہ اچیومنٹ کر کے واپس آئی ہیں؟ نہیں, بالکل بھی نہیں, بیکاز انہوں نے پہلے ہی شو کر دیا ہے کہ وہ بالکل بھی مجھے پروموٹ نہیں کریں گے, مطلب مجھے بالکل بھی انٹرنیشنل جو کمپٹیشنز ہیں اس کے اندر ان کی کوئی وہ نہیں ہوگی, کنٹریبیوشن نہیں ہوگی. تو بیکاز 4 years آپ یقین کریں, آئی ہیو بن فائٹنگ فار دس 4 years. یہ نہیں کہ میں نے ان کو کانٹیکٹ کیا, میں نے ایوری انسٹیٹیوٹ آف پاکستان میں جا کے اس بات کو لے کے گئی, لیکن کسی نے بھی سپورٹ نہیں کی. تو میں تو ان کا مینشن بھی نہیں کرتی, میں تو صرف ابھی بھی فیڈریشن کے اوپر ہوں. میں ابھی بھی امید کرتی ہوں کہ پاکستان ہے اس اسپیسیفک حوالے سے اگر دیکھیں ویٹ لفٹنگ میں. بالکل کم ہے, کیونکہ جب میں نے ویٹ لفٹنگ پاور لفٹنگ اسٹارٹ کی تو مجھے کوئی جم نہیں ملا باہر کراچی میں. کراچی جبکہ پاکستان کا سب سے بڑا شہر ہے, تو میں نے اپنے گھر کے اندر اپنے ڈائننگ روم کو جم بنایا ہوا ہے اور وہاں پہ ٹریننگ سٹارٹ کی. اور کافی لڑکیاں ہیں جو مجھے آ کے اپروچ کرتی ہیں اور وہ مجھے کہتی ہیں کہ ہمیں بھی یہ اسپورٹ کرنا ہے. تو میں ان کو یہ کہتی ہوں کہ بہت زیادہ ہارڈ شپس ہیں یہاں پہ. ایک تو آپ پہلے اپنی محنت سے ٹریننگ کرو, ہارڈ ورک کرو, اور پھر آ کے آپ کو کمپٹیشنز میں انٹری, آپ کی صرف ایک انٹری ڈالنی ہوتی ہے, باقی سیلف خرچہ تو آپ کا فیڈریشن بالکل نہیں اٹھانے والی, تو وہ تو آپ اپنے سیلف ایکسپینس کے اوپر جاتے ہو, وہ صرف ایک انٹری بھیجنے کو تیار نہیں ہے. اور رابعہ آپ نے گھر میں جیسے بتایا کہ جم بنایا ہوا ہے, تو آپ کو کوئی ٹرینر ہائر کرنا پڑا, پھر کیسے آپ نے تیاری کی دونوں ایونٹس کے لیے, پہلے جب گولڈ میڈل لیا, ابھی جب سلور میڈل لیا؟ میرا کوئی کوچ نہیں ہے, یہ آئی تھنک میری ایک انفارچونیٹلی آئی ڈونٹ ہیو اینی کوچ, کیونکہ مجھے کوئی کوچ ملا ہی نہیں جس کے پاس وہ نالج ہو اور وہ مجھے پاور لفٹنگ کا چیمپئن بنا سکے. میننگ جو کراچی میں جتنی جمس ہیں اس کے اندر زیادہ تر آپ کو باڈی بلڈنگ کے کوچز ملیں گے, پاور لفٹنگ کے کوچز بہت کم نہیں ملا مجھے. تو پھر میں نے پاور لفٹنگ ویٹ لفٹنگ خود سیلف کوچنگ پہ کی, اور زیادہ تر میں جو سپورٹ تھی وہ انٹرنیٹ سے لے لیتی تھی, انٹرنیٹ پہ آرٹیکلس پڑھ کے انفارمیشن حاصل کر لیتی تھی اور ٹریننگ کرتی تھی. اچھا اس میں کوئی شک نہیں رابعہ, کیونکہ جب ہم کراچی کی بات کریں تو وہاں پہ ظاہر جمس میں ہم دیکھتے ہیں خواتین کے لیے جانا بڑا آسان تو ہے, بٹ یو آر ایبسلیٹلی رائٹ کہ وہاں ویٹ لفٹنگ تو ہو رہی ہے, پاور لفٹنگ پہ اس طرح سے کام نہیں ہو رہا. لاسٹلی میں ضرور جاننا چاہوں گا کہ
جب ہم خواتین کی بات کرتے ہیں جنرلی ظاہر ہے ایک تاثر ہے نا صنف نازک جو کہ اب زائل ہو چکا ہے اور ہو رہا ہے مزید بھی. ایسے میں ظاہر ہے فادر نے تو بڑی سپورٹ کیا دونوں بہنوں کو, لیکن مدر کی سپورٹ کیسی رہی ہے؟ مدر نے کبھی کہا نہیں رابعہ اتنا وزن نہ اٹھاؤ؟ جنرلی خواتین سے متعلق ماؤں کی رائے یہ ہوتی ہے نا کہ نہیں ذرا بچیاں ہیں, چوٹ نہ لگ جائے, کوئی مسل ریپچر نہ ہو جائے, مسل اسپیزم نہ ہو جائے. میری والدہ کو بھی بالکل یہی کنسرنس تھے, اور وہ تو مجھے کہتی تھی یہ کیا تمہارا اسپورٹس ہے, بالکل مزدوروں جیسا ہے کہ اس میں وزن اٹھاتے رہتے. اور اس کے بعد ان کو یہ پرابلم بھی تھی کہ میرا جو بیچارہ ڈائننگ روم تھا اس کو کیا کر دیا, اس کا کیا حال کر دیا, اس کو اندر سارے ویٹس ڈال دیے ہیں. تو بہت زیادہ مجھے تو نگیٹو فیڈ بیک وہاں سے ملا. لیکن آئی تھنک میرے فادر کی سپورٹ بہت ہی زیادہ تھی کہ آئی اسٹوڈ ویری اسٹرانگ. زبردست رابعہ, لیکن آپ بہت اچھا آپ پاکستان کا نام روشن کر رہی ہیں, ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. اور آئی وش کہ وہ جو فیڈریشن والا مسئلہ وہ حل ہو, کئی سالوں سے آپ ٹرائی کر رہی ہیں لیکن جو سپورٹ نہ ملی آپ کو اب تک. اب جو آپ قومی ریکارڈ بنا کر رہے ہیں, آپ نے ریکارڈ بریک کیا, تو آئی ہوپ اینڈ وش کہ فیڈریشن اس کو دوبارہ سے دیکھیں. ویل ٹرائی ٹو ہیو دا فیڈریشن ریپرزینٹیو سم ڈے, تاکہ ہم ان سے پوچھ پائیں کہ آخر ایشو کیا ہے, بیکاز اگر ایشو ہے تو حل کیا جانا چاہیے. ایک پبلک سروس میسج میں یہاں پہ دے دیں جو لوگ رابعہ کو دیکھ رہے ہیں, یہ نہ ہو کہ وہ 267 کلو گرام گھر پہ وزن اٹھانا شروع کر دیں. آپ کا مسل ریپچر ہو سکتا ہے, آپ کے پاس نالج ہونا ضروری ہے. آپ نے بغیر کسی ٹرینر کے ان کو بھلے وہ ٹریننگ نہ ملی لیکن ان کا انوائرمنٹ بہرحال ایسا ہے, فادر کی وجہ سے سپورٹ ایسی ہے, تو انہوں نے بڑا گائیڈنس اس طریقے سے انٹرنیٹ سے بھی لی اور وہ کر پائی ہیں. اور ایک لانگ جرنی ہے, یہ نہیں کہ اچانک سے اٹھی ہوں جا کے سلور میڈل لے کر آ گئی ہیں, قومی ریکارڈ بنا کر آ گئی ہیں. ایک محنت رہی ہے, اس میں کافی ان کا سفر رہا ہے, بہت ہمت سے وہ کام کرتی آئی ہیں. بالکل, اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہمت دے. بہت سی دعائیں آپ کے آنے والے وینچرز کے لیے, اور بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے. ایک بار پھر سے مبارکباد, آپ نے سلور میڈل لیے اور ہم امید کرتے ہیں کہ ایک اور گولڈ میڈل آپ کی یہ تھکاوٹ اترنے کے بعد انشاءاللہ آنے والا ہے پاکستان کے لیے. انشاءاللہ جو نیکسٹ ایونٹ ہے وہ ظاہر انہوں نے شیئر نہیں کیا, وہ نہیں بتاتی ہیں. اچھا, کچھ لوگوں کی یہ رائے ہوتی ہے کہ اب جو کرنے کر دیجئے, بتائیے نہیں, نظر بھی لگ جاتی ہے. اینی ویز سرپرائز رکھیں. چلیں جی, کل نئے موضوعات کے ساتھ, نئے مہمانوں کے ساتھ, جو کہ آف کورس سرپرائز ہوں گے آپ کے لیے. ہم بھی دوبارہ حاضر ہوں گے. بہت سا خیال رکھیں, دعا میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.